Subhanallah, wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arshihi, wa mitata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma alhimna rushdan wa aizna min sharuri anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan wa rizukna attiba'a. Allahumma arinal batila batila wa rizukna jtinaba. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah Yusuf, Ayat number 11. Qalu, ya abana, malaka, la ta'manna ala Yusuf, wa inna lahu nalasihun. जब उन्होंने कहा कि ए अब्बा जान क्या बात है आप यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में हम पर भरोसा नहीं करते हालांकि हम तो उसके सच्चे खैरखा हैं सूरह यूसुफ का दूसरा सबक है रुदाद जारी है बरादरान यूसुफ और उनके अमल और उनकी एक खास सरगर्मी की अगर आप कल का सबक मुख्तसरन दोहरा लें तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने तज़किरा किया और निशानदेही की कि कैसे बरादरा ने यूसुफ को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और उनके छोटे भाई के हवाले से वालिद की मोहब्बत और तवज्जो के ज़्यादा होने के लिए हसद का शिकार हुआ हसद का शिकार हुए और फिर हसद की बुनियाद पर उनके दिलों में बुग़्ज़ कीना नफ़रत कदूरत और दुश्मनी और तअस्सुब का तरीका हुआ और फिर उस हसद ने इतना बड़ा गुनाह उनके लिए आसान कर दिया कि अपने भाई बाप शरीक भाई के कत्ल की साजिश का मामला उनके लिए आसान कर दिया उन्होंने कत्ल की साजिश की अल्लाह सुभान व तआला जो चाहता था उसने कर लिया अल्लाह सुभान व तआला चाहते थे कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अब फलस्तीन से निकाल कर मुंतकिल करके मिस्र में पहुंचा दिया जाए होता क्या है वही जो अल्लाह चाहता है और अल्लाह जो चाहता है उसके हीले बहाने असबाब वसीले वो खुद से खुद फराहम कर लेता है अल्लाह ने किसी एक भाई के दिल में डाल दिया कि इसको कत्ल ना करो इसको किसी अंधे कुएं में फेंक दो अंधे कुएं अयाबातिल जुब्बी ये किसको कहा जाता है अयाबातिल जुब जैसे मैंने आपको तर्जुमे में भी बताया था ये वो कुआं है उस कुएं को कहा जाता है जिसकी जिसकी वो जो बाउंड्री और मढ़ेर है वो नहीं रहती एक गैर इस्तेमाल शुदा कुआं वो कुआं अब जिसमें ना पानी है कुआं जैसे एक खंडर किसी कैफियत उस पर आ चुकी है एक गैर इस्तेमाल शुदा कुआं जिसके अंदर ना पानी है टूट फूट चुका हुआ है उसकी किसी ने तामीर नहीं की उसको किसी ने रिपेयर नहीं किया उसको किसी ने रीडू नहीं किया बिल्कुल गैर इस्तेमाल शुदा कुआं और गैर इस्तेमाल शुदा होने की निशानी ये कि उसके ऊपर मंडेर और उसकी बाउंड्री भी नहीं होती और फिर ये वो कुआं है कि इसमें फेंके जाने से एक इम्कान क्या होगा कि एक तो ये कि जब उस कुएं में कोई फेंका गया तो उसको फेंकना भी आसान है कुएं की मंडेर के ऊपर से उठा के फेंकना जरा बनिस्बतन मुश्किल होगा और दूसरी बात यह कि ऐसे रिडंडेंट कुएं के अंदर फेंका जाएगा डिसयूज्ड कुएं के अंदर फेंका जाएगा तो उसके निकाले जाने का इम्कान भी नहीं होगा उसकी कोई फरियाद रसानी करने वाला नहीं होगा उसकी पुकार सुनने वाला कोई नहीं होगा जाहिर है लोग किस कुएं के पास आते जाते हैं वहीं पे जाते हैं ना जहां पानी मिलने का इम्कान है तो वो कुआं जिसकी मंडेरी कोई नहीं है जिसके डिसयूज की अलामत दूर से नजर आ रही है और जिसका वाजे तौर पर पता चल रहा है इसमें कोई पानी नहीं कोई इसके पास क्यों जाएगा जब उसमें फेंक दिया जाएगा तो ना कोई फरियाद रसानी को आएगा ना कोई पुकार फरियाद सुनेगा तो निकाले जाने का इम्कान नहीं रहेगा कोई इनडायरेक्टली कत्ल ही की साजिश थी अल्लाह सुभान व तआला ने क्या किया उसके बाद आगे रुदाद बता दी ये साजिश हो गई गठजोड़ हो गई उन्होंने अपनी चाल चली अब जब उन्होंने अपनी चाल चली तो अपनी चाल को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए करारदाद के बाद वो अपने बाप के पास गए और बाप के पास जाकर क्या कहा अब्बा जान क्या बात है आप यूसुफ अलैहिस्सलाम के मामले में हम पर भरोसा नहीं करते हालांकि हम तो बड़े सच्चे खैर खाए बरादरा ने यूसुफ के रवैये उनके अखलाक और उनके मामलात पर तबसरा मैंने कल भी किया था और मैंने आपको कहा था कि लगातार बरादरा ने यूसुफ की जो निशानियां और उनके अखलाक और उनके मामलात आएंगे उनको हम गाहे बगाहे हाईलाइट करते रहेंगे कल हमने उनके कुछ सिफात देखी और अब यहां पर उनका रवैया देखें कि बाप के साथ बात कैसे कर रहे हैं जैसे एक वन अप होके बात नहीं कोई करता जैसे ऊपर वाला बन के बात नहीं करता एक धौंस से बात कर रहे हैं बाप के साथ बात कर रहे हैं इजाजत लेनी है बाप को कायल करना है तो अदब से सलीके से एहतराम से आजजी से मांगे
لیکن باپ کے ساتھ نہ ادب ہے، نہ عزت ہے، نہ احترام ہے، نہ عاجزی ہے، نہ انکساری ہے، حالانکہ قرآن کا بھی تو حکم ہے کہ تم اپنے کندھے اپنے ماں باپ کے آگے ادب سے جھکا دیا کرو، لیکن یہ رویہ نظر نہیں آ رہا، یہ رویہ نظر نہیں آ رہا۔ باپ کے اوپر ایک اپر ہینڈ رکھ کے بات کر رہے ہیں، ایک دھونس جما کے بات کر رہے ہیں، باپ کو گویا کارنر کر کے، باپ کا گویا نقص نکال کے کہ آپ ہی کا عیب ہے کہ آپ ہمیں اجازت نہیں دیتے۔ یعنی اجازت نہیں دیتے اس میں ہماری کمی نہیں ہے، ہمارے انریلائبل ہونے کا معاملہ نہیں ہے، آپ ہی کا کوئی قصور ہے، آپ ہی ہم پہ ڈپینڈ نہیں کرتے۔ تو یہ وہ دھونس کا اور روپ کا اور ایک نہ کرتے ہوئے ایک برے معاملے کا طریقہ ہے جو ان کی نشاندہی نظر آ رہی ہے۔ اور پھر انہوں نے کہا پیچھے پلان کیا بنا کے آئے تھے، قتل کرنے کی پلان، اور یہاں پہ دعوے کیا ہیں، اِنَّا لَهُنَا نَاسِحُونَ، کس چیز کا طریقہ نظر آ رہا ہے، کال اور فیل کا تضاد نظر آ رہا ہے، ظاہر اور باطن، اندر باہر کا فرق نظر آ رہا ہے، ان کے کھلم کھلا جھوٹے ہونے کی علامت نظر آ رہی ہے۔ پلان کیا کر کے آ رہے ہیں اور کہہ کیا رہے ہیں، دل میں خواہش کیا ہے اور زبان پر بات کیا، خواہش کس چیز ہی ہے اور دعویٰ کس چیز کا کر رہے ہیں۔ تو ان کے نفاق کا ایک عنصر، ان کے جھوٹ کی ایک صفت نظر آ رہی۔ کل آپ بس جیسے ہمارے ساتھ دھیر دیجئے، کچھ چر چگ لے گا، کھیل کود لے گا، دل بہلائے گا، اور ہم ہیں نا اس کی حفاظت کو، گویا سارے کا سارا عمل ان کی نفاق اور ان کے جھوٹے ہونے اور ان کے کاذب ہونے کا تذکرہ۔ باپ نے کہا تمہارا لے جانا مجھے شاک گزرتا ہے، کیوں؟ کیونکہ مجھے اندیشہ ہے کہ کہیں اسے بھیڑیا پھاڑ نہ کھائے جب کہ تم اس سے غافل ہو جاؤ۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہ کہا کہ بھیڑیا نہ کھا لے، اور حقیقتاً کیا ہوا تھا، حقیقت میں بھی بھیڑیے نہیں کھایا تھا۔ تو کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس کوئی غیب کا علم تھا، کہ وقت سے پہلے ان کو پتا چل گیا تھا کہ بھیڑیا نہ کھا لے، یا ان کو اس بات کا خدشہ ہو گیا تھا کہ بھیڑیا کھا لے؟ کسی بھی نبی کے پاس غیب کا علم نہیں ہوتا، الا یہ کہ وحی کے ذریعے اس کو اس کی خبر دی گئی ہو۔ عالم الغیب میرا رب ہی ہے۔ یہ محض حضرت یعقوب علیہ السلام کے معاملہ فہم، ان کے زیرک، ان کے سمجھدار، ان کے عقل مند اور ان کے بردبار ہونے کی علامت ہے۔ سچویشن کو، حالات کو، اپنی اولادوں کے رویوں کو جانچنے پرکھنے کے بعد وہ یہ پریڈکٹ کر رہے تھے کہ شاید یہ بڑے بھائی حضرت یوسف علیہ السلام کو کوئی ضرر نہ پہنچا دے۔ اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ اولادوں کے دل میں آنے والی آرزوئیں، خواہشیں، تمنائیں اور سارے کے سارے پلانز والدین کے علم میں ضروری ہوتے ہیں۔ ارے ان کے ہاتھوں کے تو پلے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے ہاتھوں کے پلے بڑے، ان کے سامنے وہ کہاں سے کہاں پہنچے ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا والدین کو اپنے بچوں کے بارے میں سب پتا ہوتا ہے، بس اوقات اولادیں سمجھتی ہیں کہ ہم چھپا رہے ہیں اور ہم چھپانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، لیکن والدین اکثریت اپنے بچوں کے دل کے آنے والی خواہش کو اس خواہش کے آنے سے پہلے جانتے ہیں۔ ماں کو پہلے پتا ہوتا ہے کہ میرا بچہ اس بات پہ کیا سوچے گا، کیا سمجھے گا، کیا خیال کرے گا۔ اللہ ہمیں اپنے والدین کے وہ چیزیں جو ہم وہ جانتے ہیں ہم سے پہلے، اللہ ان کی لاج اور ان کا مان رکھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ بہرحال یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی کوئی غیب کا علم نہیں تھا، یہ تو صرف انہوں نے اپنے زیرک اور اپنے معاملہ فہم ہونے کی بنیاد پر پریڈکٹ کر کے یہ بات کہی تھی۔ انہوں نے جواب دیا اگر ہمارے ہوتے ہوئے اسے بھیڑیے نے کھا لیا، وَنَحْنُ الْعُصْبَى، کہ ہمیں اتنا بڑا جتھا ہے، ہمیں اتنا بڑا گروپ ہے، اِنَّا اِذَا لَخَاسِرُونَ، تب تو ہم بڑے خسارے والے ہیں، تب تو ہم بڑے نکمے لوگ ہوں گے، کیا بار بار نظر آ رہے ہیں۔ ان کو اپنے جتھا ہونے پر بڑا تفاخر تھا، ان کو اپنے بڑا گروہ ہونے پر، اپنی نفری پر، اپنی تعداد پر، اپنی طاقت پر، اپنی جوانی پر، اپنی قوت کے اوپر بڑا مان تھا، بڑا گھمنڈ تھا، بڑا فخر تھا۔ گویا ذرا متکبر سے نظر آتے ہیں، ذرا ایک ان کا اترانے، فخر کرنے اور جتانے کا طریقہ نظر آ رہا ہے۔ اسی طرح اصرار کر کے جب وہ اسے لے گئے اور انہوں نے طے کر لیا کہ اسے اندھے کنویں میں چھوڑ دیں گے، گویا ظالموں نے اپنا ظلم کر دیا، اپنے ظلم کو پایا تکمیل تک پہنچا کے کیا بن گئے، یہ حاسد اسفل السافلین بن گئے، سب نچلوں سے نچلے ہو گئے۔ برادران یوسف کے اخلاق اور ان کے نمونوں کا، ان کے جو رویے ہیں ان کا ایک لائے عمل بنا لیجئے۔ کیا کیا صفتیں دیکھی ہیں برادران یوسف میں؟
یہ دیکھنا اس لیے ضروری ہے کہ ان صفات کے حامل ان اخلاق ان معاملات والوں کو حضرت یعقوب علیہ السلام کی سکسیسفل پیرنٹنگ اور ان کے بحثیت والد ہینڈل کرنے نے پھر ان کے دل ان کے اخلاق ان کے رویے ان کے معاملات کو کیسے بدلا تھا برادران یوسف کا ایک رویہ حاسد تھے اپنے حسد کی آگ کو بجھایا نہیں تھا بلکہ ان سلگتے ہوئے انگاروں کو مزید بھڑکایا تھا اور یہ حسد پھر کس چیز میں بدل گیا تھا بغض کینے نفرت قدورت دشمنی کو اپنے دل میں پالنے پوسنے والے تھے ان کی دوسری حرکت تیسری بات دنیا میں ترقی اور محبتوں کا پیمانہ ان کے ہاں درست نہیں تھا چوتھی بات ان کے اندر تکبر اور گھمنڈ کا عنصر نظر آتا ہے فخر جتانا اکڑنا اترانا غرور کرنے کا ایک طریقہ نظر آتا ہے والد کے ساتھ بد زبانی بد تمیزی بد اخلاقی غستاخی اور ناشائستہ طریقہ اپنانے کا رویہ نظر آ رہا ہے کیا کہہ رہے ہیں ہمارے ابا جان بالکل ہی بہک گئے یہ والدین کے ساتھ طریقہ پھر اس کے بعد اپنے حسد اور اپنے بغض اور کینے کی وجہ سے ظالم ہے اور بڑے سے بڑا ظلم کس طرح کرتے ہیں بس پھر بعد میں نیک بن جانے کا اللہ کے ساتھ غلط گمان شیطان کے وسوسوں کا شکار ہے شیطان کا لقمہ تر ہے پھر اس کے بعد جھوٹے ہیں بیمان ہیں دھوکہ باز ہیں دغا باز ہیں قول اور فعل میں تضاد ہے ظاہر باطن میں فرق ہے اندر باہر فرق ہے منافق ہیں جھوٹے ہیں بیمان ہیں دغاباز ہیں اور پھر نظر آ رہا ہے کہ متکبر ہیں اور پھر سب سے بڑے ظالم ہیں گناہگار ہیں کبیرہ گناہ قتل کا ارتکاب کرنے والے ہیں اچھا پھر اس کے بعد کیا ہوا ہم نے یوسف علیہ السلام کو وحی کر دی کہ ایک وقت آئے گا جب تو ان لوگوں کو ان کی حرکت جتائے گا یہ اپنے فعل کے نتائج سے بے خبر ہے کہانی مربوط تو ہے لیکن یہ یاد رکھئے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا قرآن کے سارے ہی قصوں میں یہ طریقہ اور سنت اپنے کلام میں نظر آئے گا کہ جو بھی قصہ اللہ اپنے قرآن میں بیان کریں گے وہ ساری رودات باریک ڈیٹیلز کے ساتھ نہیں آتی ہے موٹا موٹا اہم واقعے کا حصہ قرآن میں کوٹ کر دیا جاتا ہے وہ قصے کا یا وہ واقعے کا حصہ جس میں سے کوئی پیغام مل رہا ہے جس میں سے کوئی اصول مل رہا ہے اور جس کو بیان کرنے سے واقعہ ایک تسلسل کی شکل میں چلتا ہے ان اہم کوڑیوں کا ذکر کر دیا جاتا ہے باقی سارے رودات پھر کیسے ان بھائیوں نے اٹھایا کیسے انہوں نے ایک دوسرے کو پکارا کیسے بازو پکڑی کیسے ٹانگ پکڑا کیسے کوئے میں گرایا اس رودات کو بتائے بغیر بھی بات آگے چل سکتی ہے انہوں نے قرارداد کی منع کے لے گئے اور کوئے میں بھینگ دیا بس تو جو امپورٹنٹ ایونٹس ہیں تاکہ کڑیاں جوڑنے سے ایک تسلسل بن جائے قرآن کے قصوں کا یہ طریقہ ہمیشہ نظر آئے گا لہٰذا یہاں پر اب اگلی کڑی بتا دی گئی کہ جب بھائیوں نے کوئے میں پھینک دیا تو اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ معاملہ کیا کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے یوسف علیہ السلام کو وحی کے ذریعے بتایا یہ وحی کونسی تھی حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر کتنی ہے دہرا لیجیے وہ جو تاریخ کے واقعات میں نے آپ کو بتائے تھے کنواں کونسا ہے سکم کے علاقے کا کنواں ہے 1894 قبل مسیح کا دور ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر تقریباً 16-17 سال کے لگ بھگ ہے 16-17 سال کی عمر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس ٹین ایج کی عمر میں کسی شخص کو نبوت سے نوازا نہیں کیا تھا یہ وحی نبوت کی وحی نہیں ہے آپ کو معلوم ہے کہ وحی کا مطلب کیا ہے ایک پوشیدہ سا خیال ایک سوچ ایک رائے کا ہلکا سا وسوسہ دل میں ڈال دینا یہ ہے وحی کا صحیح لغوی مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے بس اوقات اللہ کے بندوں کے دلوں میں کوئی سوچ کوئی خیال دل میں ڈال دی جاتی ہے اس کو بھی وحی کہا جاتا ہے مثلا ام موسیٰ کے دل میں کیا ڈالا گیا تھا کہ تو اپنے بچے کو دودھ پلا
اور پھر دودھ پلا کے اس کو صندوق میں رکھتے اور پھر صندوق کے بعد صندوق کو کیا کر اس کو دریا میں ڈالتے اور پھر تیرا دشمن اور اللہ کا دشمن اس کو اٹھا لے گا. یہ کیا تھا؟ یہ نبوت کی وحی تو نہیں تھی نا, لیکن یہ کیا تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں کے دل میں ایک عمل, ایک طریقہ جو ہے ان کے دل میں وہ خیال اور رائے ڈالی گئی تھی. تو لہٰذا یہ دل میں ایک خیال, دل میں ایک سوچ ڈالی گئی حضرت یوسف علیہ السلام کے, یہ نبوت کی یا بعثت کے بعد کی وحی نہیں ہے اور یہ حکم خداوندی کی وحی نہیں تھی. یہ وحی کیا تھی؟ حضرت یوسف علیہ السلام کو کہا گیا تھا کہ نہیں, ایک وقت آئے گا, آج تو یہ بھائی تمہیں کنویں میں ڈال گئے ہیں, لیکن ان قریب ایک وقت آنے والا ہے جب اللہ کی مدد سے آپ کو یہاں سے نکالا جائے گا, اور پھر وہ وقت آئے گا جب آپ ان بھائیوں کو ان کا یہ عمل جتائیں بتائیں گے. گویا اللہ نے وحی کے ذریعے حضرت یوسف علیہ السلام کو کیا کیا؟ دل کو حوصلہ دیا, تسلی دی, ہمت بندھائی, ڈھارس بندھائی مشکل اور تکلیف کے وقت. گویا کیا پتا چل رہا ہے؟ اللہ کی مدد آ رہی ہے حضرت یوسف علیہ السلام کو, مدد سکینہ دینے کے لیے, سکون دینے کے لیے, حوصلہ تسلی دینے کے لیے, اور اس تکلیف اور اس آزمائش کو آسانی اور سہولت سے کاٹنے کے معاملے کو آسان کرنے کے لیے اللہ کی طرف سے دل میں یہ وحی ڈالی جا رہی ہے, اللہ کی طرف سے مدد آ رہی ہے. اللہ کی مدد کن لوگوں پر آتی ہے؟ ان اللہ مع الصابرین. اللہ کن کی مدد کرتا ہے؟ اللہ کن کا ولی بن جاتا ہے؟ اللہ کی مدد کن کے شامل حال ہوتی ہے؟ جو صبر کرتے ہیں. کیا اس حالت میں حضرت یوسف علیہ السلام محسن کا صبر نظر آ رہا ہے؟ ہاں نظر آ رہا ہے. کتنا صبر ہے, کیسے پتا چل رہا ہے؟ آپ دیکھیں گے یہ سارا قصہ, یہ سارا مکالمہ جو یہاں پہ پہلے تین رکوعات میں نظر آ رہا ہے, آگے بھی جو مکالمہ چلے گا آپ اس میں دیکھیں گے کہ جس فرد یا جس گروہ کے جو جذبات اس موقع پہ تھے, ان جذبات کو اللہ نے ظاہر کیا ہے, ان جذبات کو مینشن کیا گیا ہے. برادران یوسف کے دل میں حسد کا جذبہ آیا, اللہ نے اس حسد کا تذکرہ کیا. ان کے دلوں میں کینہ, بغض, نفرت, دشمنی کا جذبہ آیا, اللہ نے اس کا اظہار کیا. ان کے دلوں میں باپ کے خلاف ایک گستاخی کا رویہ یا باپ کے خلاف ایک نافرمانی اور سرکشی کا جذبہ دل میں آیا, اللہ نے اس کا اظہار کیا. پھر حضرت یعقوب علیہ السلام کے دل میں جو شکوک اور شبہات آئے, اللہ نے ان دل کے خیالات کا تذکرہ کیا. حضرت یوسف علیہ السلام, یا بعد میں آپ دیکھیں گے کہ وہ بھائی جب روتے روتے آ گئے تھے, کوئی رویا تھا تو رونے کا تذکرہ, کوئی پریشان ہوا تھا, تو سارے قصے میں آپ دیکھیں گے کہ پریشانی کا قصہ بھی آئے گا, غم کا قصہ بھی آئے گا, ہر طرح کے جذبات کا تذکرہ, جہاں جو جذبات جس فرد یا جس گروہ کے دل میں آئیں گے اللہ اس قصے میں ان جذبات کا تذکرہ کریں گے. حضرت یوسف علیہ السلام کے کنویں میں پھینکے جانے پر کیا کوئی تذکرہ آ رہا ہے؟ کوئی رودات آ رہی ہے؟ ایک بھائی کو اس کے بھائیوں نے پکڑ کر, جوان بھائیوں کے گروہ نے پکڑ کر کنویں میں پھینک دیا. عام حالت میں اگر کسی بھائی کو اس کے بھائیوں نے کنویں میں پھینک دیا ہوتا, رونا دھونا ہوتا, شکوہ شکایت ہوتی, تانے تشنے ہوتے, لان تان ہوتا, برے بھلے کہنے کا طریقہ ہوتا, بد دعائیں زبان سے نکلتی, بہت کچھ ہوتا, لیکن یہاں پر کچھ بھی مذکور نہیں ہے. کیوں مذکور نہیں؟ کیونکہ کچھ ہوا ہی نہیں. یہ ہے احسان, یہ ہے درگزر کرنے کا طریقہ. اور یہ کیوں ہوا؟ کیونکہ صبر ہے. نہ شکوہ, نہ شکایت, نہ رونا دھونا, نہ تانے تشنے, نہ بد دعا, نہ کوئی بد زبانی. یہ ہے انبیاء علیہ السلام کے اخلاق, حسن معاملات اور حسن سلوک. اور یہ سب کیوں ہوا؟ یہ صبر ہے. یہ صبر ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا کہ اس کنویں میں ڈالے جانے کے بعد بھی زبان سے کوئی ایسا کلمہ اور رویے کے اندر کوئی ایسا جذبہ نظر نہیں آ رہا. یہ صبر ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا, جس کی وجہ سے پھر اللہ کی مدد بھی آئی تھی, جس کی وجہ سے پھر اللہ نے دل میں ڈال کر دل کو مزید سکینہ بھی دیا تھا. مگر یہ 17 سال کے بچے کو اتنا بڑا صبر آیا کہاں سے؟ اتنا صبر سیکھا کہاں سے؟ کس کی تربیت ہے؟ یہ والد کی کامیاب تربیت اور تعلیم ہے. نظر آیا یہ فن؟ باپ نے اپنے بیٹے کی تربیت میں کیا طریقہ اپنایا تھا, ہم نے کل ہی دیکھا تھا, اور میں نے آپ کو کل ہی بتایا تھا کہ وہ جو والد نے اپنے بیٹے کو پیسیولی, انڈائریکٹلی, غیر محسوس طریقے سے, باقاعدہ درس کی نشست میں نہیں, حضرت یعقوب علیہ السلام کیسے تعارف کرواتے تھے حضرت
یوسف علیہ السلام کو وہ خواب کی تعبیر کے پوچھنے پر کیا کہا تھا تیرا رب کیسا ہے یوسف حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے اس بیٹے سے تعارف کروایا تھا یوسف تیرا رب علیم بھی ہے تیرا رب حکیم بھی ہے یہی باپ کی تعلیم اس صبر کا ذریعہ بنی تھی اس اندھے کنویں کے اندر وہ باپ کی گھٹی میں ڈالی جانے والی رب کی پہچان کام آ رہی ہے اولادوں کو رب کی پہچان دے دیں گے وہ پہچان ضائع نہیں ہونے دے گی اس اولاد کو وہ زندگی کے ہر شعبے میں اس اولاد کا اساسہ ضرور بن جائے گی اس اندھے کنویں میں بھی جو چیز فائدہ دے رہی ہے اس اولاد کو وہ دنیا کی تعلیم نہیں ہے وہ رب کی پہچان ہے جو باپ نے دی تھی اس اندھے کنویں میں حضرت یوسف علیہ السلام کے صبر کی بنیاد وہ باپ کے رب کی پہچان تھی حضرت یوسف علیہ السلام کو اس اندھے کنویں میں پتا تھا یہاں پر میرے اوپر جو بیت رہی ہے اسے میرا رب دیکھ رہا ہے کیونکہ وہ بصیر ہے میرا رب البصیر ہے مجھ پر ہونے والی ساری رودات کو اس نے دیکھ لیا ہے اس کنویں کے اندر میرے ہر رویے کو وہ رب دیکھ رہا ہے اور کنویں میں ڈالنے والے میرے بھائیوں کے رویے کو بھی اس عزیز الزنتقام نے دیکھ لیا ہے مجھے بدلہ لینے کی ضرورت نہیں وہ عزیز الزنتقام خود ہی بدلہ لے گا اس بصیر نے مجھے بھی دیکھا اور اس بصیر نے ان ظالموں کو بھی دیکھا اس سمیع نے مجھے بھی سنا اور اس سمیع نے ان ظالموں کو بھی سنا درگزر وہی کر سکتا ہے جس کو اللہ کی پہچان ہو صبر وہی کر سکتا ہے جس کے پاس اللہ کی برہان ہو اس اندھے کوئے میں حضرت یوسف علیہ السلام کو رب کی تعلیم نے یہ بتا دیا تھا باور کروا دیا تھا کہ رب نے سب سن بھی لیا رب نے سب دیکھ بھی لیا اور یہ ساری روداد اس خبیر کے علم میں ہے وہ جانتا ہے میرا باپ نہیں جانتا میری ماں نہیں جانتی میرا بھائی نہیں جانتا میرے بستی والے نہیں جانتے میں اس اندھے کوئے میں ہوں لیکن وہ علیم جانتا ہے میں اس اندھے کوئے میں ہوں وہ علیم میری بھوک کو بھی جانتا ہے میرے غم کو بھی جانتا ہے میرے دل کے اندر آنے والے دکھوں غموں کو بھی جانتا ہے اور جانتا کون ہے جو الودود ہے جو مجھے میری ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرنے والا ہے وہ جان رہا ہے میری اس حالت کو وہ جان رہا ہے میری اس کیفیت کو وہ جانتا ہے میری اس بےپتا کو اور پھر وہ مجھے اتنی محبت کرنے والا ہے اور پھر میری اس تکلیف کو دور کرنے والا بھی تو وہی ہے تو جس کے ہاتھ میں میری اس تکلیف کے دور کرنے کی کنجی ہے جب اس کو پتا ہے تو پھر I don't have to worry دور کس نے کرنی ہے یہ تکلیف میرے باپ نے نہیں کرنی میرے بھائیوں نے نہیں کرنی میری بستی والوں نے نہیں کرنی جس کے ہاتھ میں میری اس تکلیف کی ڈور ہے وہ جانتا ہے صبر تب ہی آتا ہے یہ بھی تو باپ نے سکھایا تھا کہ تیرا رب حکیم ہے یوسف تیرا رب حکیم ہے اس اندھے کوئے میں یوسف علیہ السلام کو یہ یقین ہے کہ جس رب نے جاننے سننے دیکھنے خبر ہونے کے باوجود مجھ پر یہ تکلیف اور آزمائش مسلط کی ہے اور وہ مجھ سے رب محبت کرنے والا ہے اگر اس نے ان تمام صفات کے باوجود مجھ پر یہ تکلیف بھیجی ہے تو وہ حکیم ہے اس تکلیف میں کوئی نہ کوئی حکمت کوئی نہ کوئی خیر کا پہلو میرے لیے ضرور موجود ہے جب یہ رویہ ہو تب ہی صبر آتا ہے تب ہی شکر ممکن ہوتا ہے تب ہی زبان پر ذکر الہی جاری ہوتا ہے اور تب ہی توکل اور قناعت کے زیورات سے مومن آراستہ ہوتا ہے یہ سارے زیورات اور صفات حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ اس اندھے کنویں میں نظر ہی اس لیے آ رہے ہیں کہ رب کی پہچان ہے یہ یقین رکھ لیجئے حضرت یوسف علیہ السلام کی ساری روداد میں اگر میں نے اور آپ نے یہ سیکھ لیا کہ جب بھی کوئی تکلیف آئے گی رب اس کو دیکھ رہا ہوگا رب اس کو جان رہا ہوگا رب میرے رویوں کو سن رہا ہوگا اور ان سب دیکھنے سننے جانے اور خبر کے باوجود میرا الودود رب اگر مجھے اس تکلیف میں مبتلا کیے ہوئے ہے تو پھر اس رب کی کوئی حکمت ضرور ہے وہ حکمت کبھی جلدی آیا ہوگی کبھی دیر سے آیا ہوگی لیکن میرا رب میرے لیے اس تکلیف بڑی سے بڑی آزمائش میں کوئی نہ کوئی خیر نکالنے والا ضرور ہے یاد رکھیے اگر تکلیف میں مجھے سورہ یوسف کا یہ سبق یاد رہ گیا تو میں صابر بھی بنوں گی شاکر بھی بنوں گی ذاکر بھی بنوں گی توکل بھی کروں گی اور قناعت کا زیور بھی مجھے میسر آئے گا اللہ ہمیں ان صفات سے متصف ہونے اور رب کی ایسی پہچان پانے کی توفیق عطا فرما دے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑی خوبصورتی سے بتا دیا کہ یوسف علیہ السلام تم اپنے اہل خانہ کو یہ بتاؤ گے
مجھے بتائیں اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام مجھے اور آپ کو رودات پتا ہے نا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو کوئے میں ڈالے جانے میں بہت بڑی حکمت تھی اور اللہ نے بہت بڑا خیر کا آنسر نکالنا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو اس وقت وائلڈسٹ ڈریمز میں احساس ہو سکتا تھا کہ اس کوئے میں ڈالنے سے مجھے کتنی بڑی نعمت ملنے والی ہے ہم تو جانتے ہیں نا کہ خیر ملنی تھی فلسطین سے مصر میں جا کے اس کوئے میں ڈلنے کے بعد ہی تو حکومت کے دروازے کھلنے تھے لیکن کوئے میں ڈالے جاتے وقت کسی کو اس چیز کا احساس نہیں تھا یہی اللہ پر توکل ہے اور اللہ پر توکل اسی کو ملتا ہے جس کو اللہ کی پہچان ہے اللہ نے اس چیز کا عمل حضرت یوسف علیہ السلام کو بتا دیا اور وہ صابر شاکر راضی برضا ہو کر صبر کر کے اس کوئے میں نظر آتے ہیں شام کو کیا ہوا اب رودات کا اگلا حصہ شام کو وہ روتے پیٹتے اپنے باپ کے پاس پہنچے اور کہنے لگے کتنے ڈرامائی ہے یہ کتنے بیمان اور دھوکے باز ہیں یہ ڈراما کرتے ہوئے اپنے باپ کے پاس اور کہنے لگے ابا جان ہم دوڑ کا مقابلہ کرنے میں لگے تھے یعنی ہم بڑے تھے ہم بڑے آگے دوڑتے بھاگتے لگے ہم ریسیں لگانے لگے ہم آگے چیزیں دیکھنے کے لیے چلے گئے یوسف کو ہم نے اپنے سامان کے پاس چھوڑ دیا اتنے میں بھیڑیا آ کے اسے کھا گیا جھوٹوں کی نا عقل پہ بھی بسا اوقات اللہ پردہ ڈال دیتا ہے عین جس چیز کا خدشہ باپ نے ظاہر کیا تھا احمقوں نے وہی داستان جو ہے وہ گھڑ کے سنا دی بھیڑیا نے آ کر اسے کھا لیا آپ ہماری بات کا یقین تو نہیں کریں گے چاہے ہم سچے ہوں اور وہ یوسف علیہ السلام کی قمیض پر جھوٹ موٹ کا خون لگا کر آئے تھے یہ سن کر ان کے باپ نے ان سے کہا بلکہ تمہارے نفس نے تمہارے لیے بہت بڑے کام کو آسان بنا دیا میں کیا کروں گا اچھا میں صبر کروں گا اور کیسا صبر کروں گا صبر جمیل جمال والا صبر اچھا صبر کیوں کیونکہ جو باتیں تم بنا رہے ہو اس پر اللہ ہی سے مدد مانگی جا سکتی ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں نے ایک جھوٹی روداد ایک جھوٹی کہانی گھڑی اور ایک جھوٹی کہانی گھڑ کر اس کو ایک سچی کہانی کا دعویٰ دے کر اپنے والد کے سامنے پیش کی اپنے بھائی کے ساتھ وہ ظلم اور زیادتی اور وہ ظلم کا ارتکاب کر کے حضرت یعقوب علیہ السلام کو جب بیٹوں نے یہ جھوٹی کہانی اور روداد سنائی تھی وہ اسی وقت ان کے جھوٹ کی حقیقت کو سمجھ گئے تھے کیسے سمجھ گئے تھے کیا کوئی غائب کا علم تھا نہیں پھر غائب کا علم نہیں تھا یہ تو روداد ہی ایسی جھوٹی داستان بنا کے لائے تھے کہ ہلکی سی عقل والا شخص تھوڑی سی علم سمجھ والا شخص ان کے جھوٹ کو سمجھنے میں کامیاب ہو سکتا ہے اور وہ تو ویسے بھی ان کے رویے پہلے حسد کے رویے دیکھ چکے تھے ان کا رجحان اور ان کی ترجیحات دیکھ چکے تھے اب یہ روداد بذات خود ہی اتنی جھوٹی ہے کہ نظر آ رہا ہے واضح طور پہ آپ مجھے بتائیں اس کی تو سرکمسٹانشل ایویڈنسز اتنی واضح طور پر نظر آ رہی ہیں ہم بتائیں ایک 16 سال کا ایک اچھا بھلا جوان بچہ اس کو بھیڑیا زخمی تو کر سکتا ہے کچھ نوش تو سکتا ہے پورے کا پورا ہڑپ بھی تو نہیں کر سکتا بھیڑیا کتنا ہوتا ہے بکری جتنا ایک جانور ہے ایک بڑے سے کتے جتنا جانور ہے اب ایک بھیڑیا کیا پورے 17 کے بچے کو کھا سکتا ہے ارے کچھ ایک آٹھ دانت مارے گا کوئی تھوڑا سا حصہ لکما لے گا پورے کے پورے بچے کو تو ہڑپ نہیں کر سکتا نا بساتے خود ایک جھوٹ کی بات تھی کہ اگر بھیڑیے نے کھا بھی لیا بھیڑیے نے مار بھی لیا بھیڑیے نے شکار بھی کر لیا تو جسم کہاں گیا لاش کہاں گئی یہ بساتے خود ایک جھوٹ کی بات جو ہے ان کی کھل رہی تھی اوپر سے یہ کرتا یہ کیا ہوا ثابت سالم کرتا اور اس کے اوپر خون کے داغ یہ کون سا بھیڑیا تھا جس نے آ کے پہلے حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا ثابت اتروایا پھر اس کو نوچا اور پھر اس کے اوپر داغ لگایا اور پھر پورے کا پورا ہڑپ کر گیا تو بظاہر یہ داستان اور یہ ساری روداد خود سے خود اپنے جھوٹے ہونے کی عکاسی کر رہی تھی حضرت یعقوب علیہ السلام کو اس جھوٹ کی حقیقت کا واضح طور پر پتہ چل گیا تھا کہ ایک تو یہ بیٹے جھوٹ بول رہے ہیں اور دوسرا اتنا بڑا ظلم و زیادتی کر کے اپنے بھائی کے قتل کرنے کی کوشش کر کے آئے کتنا بڑا سانحہ ہے ایک متقی باپ کی زندگی میں کسی گناہگار باپ کی اولادیں گناہ کرتی ہیں تو اس کے لیے بڑی تکلیف کا ایک عالم ہے لیکن ایک نیکوکار صالح نبی ان کے بیٹے اتنا بڑا کبیرہ گناہ اتنا بڑا ظلم اور زیادتی کا ارتکاب کرتے ہیں تو ان کی حالت کیا ہوگی کتنا دکھ کتنا غم کتنی پریشانی ایک نبی کے بیٹے اور سارے کا سارا اتنا بڑا جتھا اتنا بڑا قتل کبیرہ گناہ کر کے آ گئے کتنی غم کی حالت ہے پھر اس کے بعد دوسری بڑی آزمائش کیا ہے کہ بیٹے اتنے ہی نافرما بردار ہو گئے بیٹے اتنے ہی سرکش ہو گئے کہ کھلم کھلا باپ کے آگے جھوٹ بول رہے ہیں کھلم کھلا باپ کے آگے بےمانی دھوکہ دغا فراڈ کر رہے ہیں یہ کیا تھوڑا بڑا غم ہے اور سب سے بڑا غم کیا ٹوٹ پڑا
کہ گویا قاتلوں کے بھی باپ ہیں اور مقتول کے بھی باپ ہیں, اس سے بڑا کوئی غم آ سکتا تھا؟ لیکن اتنے بڑے غم, غم پر غم ہے, دکھ پر دکھ ہے, مشکل پر مشکل ہے, اور اولادوں کی نافرمانی اور سرکشی کی آزمائش ہے. کتنے نافرمان اور سرکش جھوٹی اولاد ہے, اور پتہ ہے کہ اولاد جھوٹ بول رہی ہے, لیکن اس حال میں اتنے بڑے دکھوں غموں آزمائشوں میں حضرت یعقوب علیہ السلام کا رویہ کیا ہے؟ صبر. کیسا صبر؟ رونے دھونے کے بعد, آہو فغاں کرنے کے بعد, بال نوچنے کے بعد, گریبان پھاڑنے کے بعد صبر؟ نہیں نا. مومنوں کا صبر کیا ہوتا ہے؟ الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. مومن کا اور اللہ کے نیک پسندیدہ صالح بندے کا تو صبر یہ ہوتا ہے کہ جو ہی اس کو اللہ کی طرف سے تکلیف آتی ہے اسی وقت وہ انا للہ کا کلمہ کہہ کر صبر کرتا ہے. اللہ کے پسندیدہ نیک صالح بندوں کا صبر آہو فغاں کے بعد نہیں ہوتا, رونے پیٹنے کے بعد نہیں ہوتا. اللہ کے پسندیدہ صالح بندوں کا صبر تو تکلیف کے آتے سار ہی ہوتا ہے. اس میں جمال ہوتا ہے, اس میں وقار ہوتا ہے, اس میں رب کی رضا کا شوق ہوتا ہے. وہی صبر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں بھی نظر آتا ہے, وہی صبر حضرت یعقوب علیہ السلام کے ہاں بھی نظر آ رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب کوئی دکھ غم پریشانی ہوتی, جیسے اپنے بیٹے کی وفات, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وفات, اس کے موقع پر کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں مبارک سے آنسو جاری ہیں, اور آپ کی زبان پر کیا کلمات ہیں؟ آنکھوں سے آنسو جاری ہوں گے لیکن زبان پر حق کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. انبیاء کی صفات اور انبیاء کی سنتیں ملتی جلتی ہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام کی سنت بھی بالکل وہی ہے, زبان پر حق ہے, ہاں آنکھوں سے آنسو البتہ جاری تھے, اور آنکھوں سے تو اتنے آنسو جاری ہیں کہ آنکھوں کی بینائی تک جاتی رہی تھی, آنکھیں غم سے سفید ہو گئی تھی, آج ہم نے ترجمے میں پڑھا. تو یہ تھا صبر. اتنی بڑی بڑی تکلیفوں کے پہاڑ آ گئے, آزمائشوں کے پہاڑ آ گئے, لیکن اس پر بھی صبر کیسا ہے؟ صبر جمیل واللہ مستعان. صبر کون کر سکتا ہے؟ جو ہر حال میں پلٹتا رب کی طرف ہے. صبر کی توفیق بھی اسی کو ملتی ہے جو تکلیف میں رجوع اس سب سے بڑے حاکم کے پاس, حاکم اور اپنے مالک خالق رازق اپنے رب کی طرف پلٹتا ہے. واستعین بالصبر والصلاۃ کرتا ہے, اسی کو صبر ملتا ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کی شخصیت کا ایک دوسرا پہلو بحیثیت والد, اولاد کی تربیت کا آج ایک اور رسول نظر آ رہا ہے. پیچھے ہم نے تین نمونے دیکھے تھے حضرت یعقوب علیہ السلام کے, آج اولاد کی تربیت کیسے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ کیا نظر آ رہے ہیں؟ اولاد کی تربیت میں حلم, تحمل, بردباری, صبر, معاملہ فہمی, اور سب سے بڑھ کر اتنا بڑا لکھ لیجئے درگزر اور معاف کرنے کا طریقہ نظر آ رہا ہے. جہاں اولاد کی تربیت میں وہ پہلی صفتیں نظر آ رہی ہیں, سب سے بڑا بلاک لیٹرز میں لکھ دیجئے حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد کی تربیت کا سب سے بہترین گر, درگزر کر دینا, معاف کر دینا, اوور لک کر دینا. کیا کیا کچھ نہیں کر کے آئے, بدتمیزی یہ کر رہے ہیں, بد زبانی یہ کر رہے ہیں, زبان درازی یہ کر رہے ہیں, گستاخی یہ کر رہے ہیں, تکبر یہ کر رہے ہیں, گھمنڈ یہ کر رہے ہیں, باپ کے آگے اترا رہے ہیں, جتلا رہے ہیں, فخر کر رہے ہیں, جھوٹ بول رہے ہیں, جھوٹے دعوے کر رہے ہیں, بدہدی کر رہے ہیں, قول و فعل کا تضاد کر رہے ہیں, اور اب بڑھ کے جھوٹی قصہ اور جھوٹی کہانی لے کر آ گئے. ہاں, اور پھر سب سے بڑھ کر اپنے بھائی کو ہلاک کرنے کا طریقہ اختیار کر کے آئے. کوئی اس سے زیادہ برا کام کوئی اولاد کر سکتی ہے؟ اور اس وقت ان کو پتا ہے کہ قتل کر کے آنے کے بعد مجھ سے جھوٹ بول رہے, لیکن اس کے بعد کیا ہے؟ کیا کہہ کر چپ ہوتے ہیں؟ تمہارے نفس نے تمہارے لیے بہت بڑا کام آسان کر دیا. درگزر کا ایک پہاڑ ہے. اولاد کی تربیت میں تحمل, ٹالرنس, پیشنس, معاملہ فہمی اور درگزر کا طریقہ. اولاد کی تربیت میں جسٹ اگنور کا نسخہ اپنی زندگی میں شامل کر لیجیے. آج ایک چھوٹا سا ڈیڑھ دو سال کا بچہ, اس کے ہاتھ سے گر کے گلاس ٹوٹ جاتا ہے تو ماں جاتی جاتی دو تھپڑ رسید کر دیتی ہے. ہاں, ایک بچے سے پانی گر جاتا ہے, دودھ گر جاتا ہے, کتنے تانے بسا اوقات مائیں سنا دیتی ہیں. اندھی ہو, نظر نہیں آتا, کتنے کتنے سخت الفاظ, ہاتھ ٹوٹے ہوئے, یہ تو ہے بے وقوف, یہ تو ہے ہی احمق, یہ تو ہے ہی نکمی, یہ تو ہے ہی پتہ نہیں کیسے کیسے جملے.
अरे बहुओं को तो पता नहीं क्या सुनाते हैं, बेटियों को अपनी औलादों तक को सुना देते हैं। तो लिहाजा आप देखें, छोटे से अमल पर थप्पड़ रसीद कर दिया जाता है, छोटे से अमल के ऊपर ताने तिश्ते दे दिए जाते हैं। इतना बड़ा काम करके सामने आए, मैं झूठ बोल रहे हैं और फिर चोरी और सीना जोरी भी कर रहे हैं, अब आप मानते तो कोई नहीं हमारी बात। हाँ, उस पर भी कितना दरगुजर है औलाद की तरबियत में, बड़ा सा लिख लीजिए दरगुजर। तहम्मुल, टॉलरेंस, पेशेंस और सबर। सक्सेसफुल पेरेंटिंग के लिए जस्ट इग्नोर, ओवरलुक, माफ कर दीजिए, ये बहुत खूबसूरत तरीका है। अच्छा, फिर क्या हुआ, उधर एक काफला आया, उसने अपने सक्के को पानी लाने के लिए भेजा। कुआं है सिकम के इलाके का कुआं, सदी कौन सी है, 894 BC। कुआं ये कहां से आ रहा है काफला, जिलाद से आ रहा है, शर्के उर्दन, ट्रांस जॉर्डन, शर्के उर्दन का इलाका जिलाद से आ रहा है। और कहां जा रहा है ये काफला, आजम है मिस्र की तरफ। इसका तो रूट बिल्कुल फर्क था, जिलाद से शर्के उर्दन से मिस्र की तरफ इसका रूट बिल्कुल फर्क था, ये तो इसका रूट ही नहीं था। कहां अल्लाह सुभान व तआला ने इस काफले का जो लीडर था उसके दिल में डाल दिया कि तू अपना रूट इस फलस्तीन के सिकम के इलाके की तरफ से कर ले, और काफले की रुख और साफले का सिमत बदल गया। और फिर अल्लाह सुभान व तआला ने इस काफले का जो सरबरा था उसके दिल में डाल दिया कि इस कुएं के पास इलाके में पड़ाव कर दे, और फिर उस सक्के को खास उस कुएं के पास भेज दिया। किस बात के दलाइल है, इंसान बड़ी से बड़ी चाल चल ले, एक चले बड़ा सा ग्रोथ चले, एक उस्पा चले, एक जत्था चले, ताकतवर चले, बड़ी नफरी चले, लेकिन चाल किसकी कामयाब होती है, चाल मेरे वल्लाहु खैरुल माकरीन की कामयाब होती है। कभी कोई आपको अपने खिलाफ चालें चलने वाले परेशान ना किया करें। हम दीन का काम करेंगे, हम अल्लाह के रास्ते पे चलेंगे, बस औकात लोग बड़ी बड़ी चालें चलेंगे। याद रखिए, लोगों की चालें चाहे वो कितनी बड़ी क्यों ना हो, चाहे वो जत्था कितना बड़ा क्यों ना हो, चाहे वो ग्रोह कितना बड़ा क्यों ना हो, चाहे वो लोग कितने ताकतवर क्यों ना हो, लोगों की चालें किसी का बाल बीका नहीं कर सकती, इल्ला बिइज़्निल्लाह। तकलीफ अफराद की वजह से नहीं, तकलीफ मेरे रब के हुक्म से आती है। किसी की चाल पे परेशान ना हुआ करें, किसी की चाल पर दिल तंग ना किया करें, किसी की चाल पर गम का शिकार ना हुआ करें। तकलीफ आएगी तो रब के हुक्म से आएगी, और आएगी जब उसके हुक्म से, तो जब उसका हुक्म हो गया तो चाहे कितना बड़ा जत्था मेरा मुआविन हो जाए, टलेगी तब तक, टलेगी तब तक नहीं जब तक वो मेरा मुआविन नहीं होगा। आनी भी उसके हुक्म से है, जानी भी उसके हुक्म से, अल्लाह के बंदों से। वाला तख्शौ हम वख्शौ नी, अल्लाह कहता है लोगों से ना डरा करो, मुझसे डरा करो, उससे डरा करें जिसके हुक्म से आती है, उसकी तरफ पलटा करें जिसके हुक्म से जाती है। और फिर लोग जो मर्जी करते रहे होता वही है जो अल्लाह चाहता है, और अल्लाह क्या करता है, लोग बड़ी बड़ी चालें चले, अल्लाह ने जो चाल चलनी होती है वो कलमाए कुन से चल के खुद ही आसानी से उसको हल कर देता है। कहाँ भाइयों ने चाल चली, कत्ल की साजिश बनाई, और अल्लाह सुभाना ताला ने दिल में डाल के, एक भाइयों के दिल में डाला, दूसरे काफले वालों के दिल में डाला, तीसरा सक्के के का दिल में डाला, और अल्लाह ने अपना काम कर लिया, है ना। एक और बात समझ में आ रही है, अल्लाह सुभाना ताला जब तकलीफ देता है तो क्या तकलीफ में तड़पने वाले को तकलीफ में ही छोड़ दिया करता है, या अल्लाह की तरफ से जब आजमाइश आती है या जब अल्लाह की तरफ से मुश्किल आती है तो क्या मुश्किल में डाल के अल्लाह छोड़ देता है तड़पने सिसकने मरने के लिए? नहीं ना, अल्लाह जब तकलीफ देता है, अल्लाह जब आजमाइश देता है तो उसके काटने के वसीले और असबाब भी खुद से खुद फराहम फरमा देता है। अल्लाह तकलीफों से आजमाइशों से अपने मोमिन को महज आजमा रहा होता है, परख रहा होता है। उस आजमाइश में जब उसका मोमिन बंदा सब्र करता है तो फिर मजीद इन अल्लाह मा साबरीन करके अल्लाह उसकी तकलीफ से निकलने का रास्ता खुद से खुद आसान कर देता है। अल्लाह की तरफ से आने वाली तकलीफें, आजमाइशें, मुश्किलें, परेशानियां, दुख, गम चाहे कितना बड़ा क्यों ना हो हमेशा नहीं रहती, अल्लाह की तरफ से भेजे जाने वाले गम आरजी होते हैं। और जब अल्लाह तकलीफ देता है तो तकलीफ काटने का वसीला और जरिया भी खुद से खुद कभी जल्दी कभी देर से फराहम कर दिया करता है। तब क्या याद रखेंगे, जब गम आएगा तो एक और चीज भी याद रखनी है, ये गम हमेशा नहीं रहेगा, ये दुख हमेशा नहीं रहेगा। पहली बात हमने जो सीखी थी, ये तकलीफ गम दुख परेशानी आई है
ये अपने साथ कोई खैर जरूर लाएगी। अभी पहले हमने ये सीखा, इसमें कोई हिकमत है, ये मेरे लिए भलाई का आंसर जरूर लाएगी। अब दूसरी बात सीख रहे हैं, जब गम आएगा तो हम याद रखेंगे ये दुख गम परेशानी बीमारी हमेशा नहीं रहेगी, जिसने भेजी है ना वो इसको टालने का जरिया कुछ ही देर में जरूर बना देगा, वो इससे निकालने का जरिया मुझे जरूरी बना देगा। हाँ, कभी जल्दी कभी जरा ताखीर से बनाएगा, बस ये थोड़ा सा पीरियड है जब मुझे आजमा रहे। याद रखिएगा, तकलीफ में बेसब्री और तकलीफ में अदम इत्मीनान होता ही तब है। क्या लगता है, अब मैंने ऐसे ही रहना है, अब हालात नहीं बदलेंगे, ये जो मायूसी की हालत है ना उस तकलीफ की अजियत को और बढ़ा देती। जब मुझे पता हो कि ये तकलीफ हमेशा नहीं रहेगी, आंधी है तूफान आई है टल जाएगी, आंधी हमेशा नहीं रहेगी, तो तकलीफ का काटना आसान हो जाता है। ये दूसरी चीज है जो मैं सिखा रहा हूं, ये असूल। तकलीफ को अल्लाह देता है तो मेरा रब उस तकलीफ को काटने के वसीले जल्द या ताखीर से खुद ही फराहम कर देता है। और फिर ये भी तो समझ आ रही है कि अल्लाह जब तकलीफ देने का इरादा करता है तो उसको कोई नहीं टाल सकता, और अल्लाह जब तकलीफ को दूर करने का इरादा फरमा लेता है तो फिर उसमें मुब्तला कोई नहीं कर सकता। तकलीफ में फिर पलटना किसकी तरफ है, हर तकलीफ में। आज आपने तीन तरीके सीखे, मैं राजी पर रजा रहूंगी कि ये मेरे लिए कोई खैर ला रही है, मेरे लिए कोई बड़ी भलाई ला रही है। दूसरी बात, मैं ये याद रखूंगी ये तकलीफ हमेशा नहीं होगी, टल जाएगी। और तीसरी बात, मैं हर तकलीफ और गम में सूरह यूसुफ पढ़ने के बाद ये याद रखूंगी ये तकलीफ का टालना उसके हाथ में है, लिहाजा मैं किसी और की तरफ नहीं, सिर्फ और सिर्फ उसी की होके, उसी को राजी करने के लिए उसी के आगे झोली फैला के साबिर शाकिर बन के उसके आगे तमन्नाएं आरज़ूएं करूंगी। अच्छा, अल्लाह ने टालने का जरिया बना दिया। काफले का एक सक्का आया, सक्के को उन्होंने पानी लेने के लिए भेजा, सक्के ने जो कुएं में डोल डाला तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखकर पुकार उठा, मुबारक को, या तो एक लड़का है। लड़के को देख के खुश क्यों हुए थे, कौन सा दौर है, जाहिलियत का दौर है ना, दीन से दूरी का शिर्क का दौर है। उस जमाने में इंसानों को खरीदा बेचा जाता था, गुलामी का दौर है, स्लेवरी का दौर है। लड़का मिल गया, वो भी खूबसूरत मिल गया, खुश हुए, चलो गुलाम बनाएंगे, इसको बेचेंगे हम। मुबारक को, यहाँ तो एक लड़का है। उन लोगों ने इसको मालिक तिजारत समझकर छुपा लिया, चूंकि जो कुछ वो कर रहे थे खुदा उससे बाखबर था। आखिरकार उन्होंने उसको थोड़ी सी कीमत पर, कितना, चंद दिरहमों के बस बेच डाला, और वो उसकी कीमत के मामले में कुछ अल्लाह से कुछ ज्यादा उम्मीदवार नहीं थे। अल्लाह सुबहाना ताला के हाथ से देख लीजिए, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर एक आजमाइश आती है, अल्लाह उसको काटने का जरिया बनाते हैं, फिर अगली आजमाइश आ जाती है। अगली आजमाइश क्या आ गई, पकड़ लिए गए हैं, कैद कर लिए गए हैं, गुलामों की मंडी में बेचे जा रहे हैं। आजमाइशों पे आजमाइशें आती चली जा रही हैं। याद रखिएगा, अल्लाह की तरफ से आने वाली तकलीफें नेकोकारों पे भी आती हैं, और आने वाली तकलीफें रब की नाराजगी की अलामत लाजिमन नहीं है। अल्लाह अपने नेकोकारों को भी आजमाता है, और अल्लाह अपने गुनाहगारों को भी तकलीफें भेजता है। वो अजाब होती हैं, लेकिन वो तकलीफें जो नेकोकारों पर होती हैं वो अल्लाह की आजमाइश होती हैं। कैसे पता चलेगा कि अल्लाह की तरफ से आने वाली कोई तकलीफ रहमत है या अजाब है? पैमाना मौजूद है हजरत उमर का, क्या पैमाना है, जब कोई तकलीफ मुझे रब के करीब कर दे तो वो क्या थी, वो अल्लाह की रहमत थी, और जब मुझे कोई तकलीफ अल्लाह से दूर कर दे तो वो रब की तरफ से जहमत और अजाब थी। तो ये तकलीफ लगातार हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को क्या कर रही है, बाइस रहमत है, बाइस रहमत है, और रब के करीब होते चले जा रहे हैं। लेकिन रब के करीब कौन होगा तकलीफ में, तकलीफ को बाइस रहमत बनाने में कामयाब कौन होगा, जिसको रब की पहचान होगी, जिसको पता होगा कि तकलीफ अलीम और हकीम की तरफ से है। अच्छा जनाब, उन्होंने क्या किया, अब अगली आजमाइश आ गई, कुएं में फेंका था, अल्लाह ने निकालने का जरिया बना दिया, अब अगली तकलीफ आ गई। दूसरी तकलीफ क्या है, गुलामी की जंजीर पांव में डाली जा रही है, गुलामी का तौक गर्दन में डाला जा रहा है, ये दूसरी आजमाइश। इंसान होने के बावजूद जैसे जानवरों को बेचा जाता है, गुलामों की मंडी में बेचा जा रहा है, कितनी बड़ी आजमाइश है, कितनी बड़ी तकलीफ है, और फरोख्त किया जा रहा है, और फिर फरोख्त कितने, कितनी कीमत पर, चंद दिरहम, कितने दिरहम पर बिके थे, 20 दिरहम के इवज बिके थे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। अब कौन कौन सी आजमाइश आ रही है, गुलामी, गुलामी की आजमाइश आ गई,
انسانوں کی نہیں جانوروں کی طرح بیچے جانے کی آزمائش آگئے اور پھر ناقدری کی آزمائش اتنی اتنی بڑی تین آزمائش جن میں سے ایک آزمائش دوسری آزمائش سے بڑی ہے رویہ کیا ہے صبر ہے تحمل ہے کوئی شکوہ شکایت کوئی بسبری کا جملہ نظر آ رہا ہے کوئی آہو فغان نظر آ رہی ہے کوئی رونا دھونا نظر آ رہا ہے ہے نا صبر صبر بھی کیسا ہے صبرن جمیلن کیوں کیونکہ معلوم ہے میرا رب علیم اور حکیم ہے اور واقعی کیا اس غلامی کا توق گلے میں ڈلنا یا غلاموں کی منڈی میں بکنا اس میں حکمت تھی کیا وہ حکمت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علاوہ حضرت یوسف علیہ السلام کو پتا تھی ان کے تو خواب و خیال میں بھی نہیں تھا کہ اس غلامی کا توق جب گلے میں ڈلے گا تو یہ غلامی میرے لیے کتنی خیر کا پہلو لائے گی لیکن لائی نا کیا یقین ہوتا چلا جا رہا ہے اللہ کی طرف سے آنے والی بڑی سے بڑی آزمائش میں حکمت اور خیر کا پہلو ضرور ہوتا ہے کتنی بڑی بڑی آزمائشیں ہیں اور ایک بہت بڑی آزمائش ناقدری کی آزمائش آئی کتنی ناقدری کی گئی کون ہے 20 درہم پہ بیچا جا رہا ہے ارے باپوں کی باپ کی آنکھ کا تارا وہ حسین بیٹا وہ راج دلارا ماں باپ کی آنکھوں کا تارا ان کی دلوں کی محبتوں کا محور اور مرکز ارے ماں باپ کا اتنا محبوب بیٹا کہ ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں حسد پیدا کر رہی تھی اتنا محبوب بیٹا ہے اتنا راج دلارا بیٹا ہے کتنی قدر تھی گھر میں کتنی محبت تھی باپ کے دل میں کہ لوگ حسد کرنے لگتے ہیں اس محبت کی وجہ سے اور اب اتنے محبوب بیٹے اتنے حسین بیٹے کی اتنی ناقدری کہ 20 درہم کے عوض بک گیا کیوں بیچا تھا انہوں نے 20 درہم کے عوض جلدی جلدی میں بیچا تھا کیونکہ ان کو پتا تھا کہ کہیں وارث آ گئے کہیں لواحقین آ گئے تو بیٹے کو لے جائیں گے بس لواحقین کے آنے سے پہلے پہلے جلدی بیچ دیا 20 درہم کے عوض کتنی ناقدری ہے یاد رکھیے گا ناقدری ہونا بھی ایک بہت بڑی آزمائش ہے اور بس اوقات ہماری زندگی میں یہ آزمائش آئے گی لوگ ناقدری کریں گے ہماری اور دین کی دعوت میں تو یہ آزمائش بہت ہی زیادہ آتی ہے آپ اتنی خیر کی بات بتا رہے ہوتے ہیں اور لوگ سن کے نہیں دیتے ناقدری کر دیتے ہیں زندگی میں ناقدری کی آزمائش کو حضرت یوسف علیہ السلام کیسے گزار رہے ہیں صبر اور خاموشی جب بھی ناقدری کی آزمائش سے گزرے حضرت یوسف علیہ السلام محسن کی سنت نظر آ رہی ہے کہ جب ناقدری کی جائے تو صبر ہے تحمل ہے اور خاموشی ہے میں بچیوں سے مخاطب ہوں بسا اوقات خواتین اور بچیوں کی زندگی میں بھی ایک ناقدری کا مرحلہ آیا کرتا ہے بچی جب اپنے میکے سے رخصت ہو کے اپنے سسرال میں جاتی ہے اس کو قدر اور اپنی جگہ بنانے میں کچھ وقت ضرور لگتا ہے اور وہ انیشل پیریڈ بسا اوقات ناقدری کی آزمائش کا اس کو عبور کرنا ہوتا ہے اپنے باپ اپنے گھر میں اپنے والدین کے گھر میں تو اس کی بڑی قدر تھی وہ بڑی لاڈلی تھی وہ بڑی راج دلاری تھی اممہ کی بھی پیاری تھی باپ کی بھی آنکھوں کی ٹھنڈک تھی بڑی سیانی بھی تھی اممہ اببہ اس کے مشورے کے بغیر چلتے ہی نہیں تھے باپ فخر سے کہتا تھا میری بیٹی بڑی سمجھدار ہے ماں بڑے فخر سے کہتی تھی میری بیٹی بڑی سیانی ہے دادی باپ بھائی سب کہتے تھے ہماری بہن بڑی سگھڑ ہے وہ تو گھر کی رونق تھی وہ گھر کی محبتوں کا گہوارہ تھی اور وہ بڑی سیانی سمجھدار اور بڑی سگڑ اور بڑی سینسیبل تھی اور اچانک جب اس کا گھر منتقل ہوتا ہے وہ بے وقوف بھی بن جاتی ہے وہ احمق بھی بن جاتی ہے وہ نالائق بھی بن جاتی ہے وہ نکمی بھی بن جاتی ہے وہ پھوڑ بھی بن جاتی ہے وہ فضول خرچ بھی بن جاتی ہے اور وہ سب سے زیادہ بے وقوف بھی بن سمجھی جاتی ہے ہوتا ہے بس اوقات ہوتا ہے بس اوقات لوگ دل میں سمجھتے ہیں بس اوقات واقعی تانے تشنے بھی ملتے ہیں اس حالت میں کیا کرنا ہے ناقدری کی ایسا آزمائش میں بچیوں کو میں ہمیشہ مشورہ دیا کرتا ہوں خاموشی اور صبر کیونکہ عورت کا سب سے بڑا ہتھیار اس کا صبر اور اس کی خاموشی ہی ہے وہ عورت جو ان دو زیورات سے آراستہ ہے وہ ضرور ہی کامیاب ہو جاتی ہے صبر اور خاموشی کے ساتھ جب اس ناقدری کے فیض کو خدمت کے ساتھ گزار دیا جائے تو پھر اپنی قدردانی انسان خود ہی وقت کے ساتھ پیدا کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور میں پھر آج آپ کے ساتھ کوئی مشورہ شیئر کروں گی جو مجھے میری استاد نے دیا تھا معلوم ہے نا آپ کو کیا مشورہ بچیوں کو میں ضرور ہی دیتی ہوں خاص طور پر جس بچے کی شادی ہونے والی ہے اس کو میں وہ مشورہ ضرور دیتی ہوں جو میری استاد نے مجھے دیا تھا مشورہ ہے کہ جب اپنے نئے گھر میں جاؤ گی تو کچھ دیر کے لیے کیا بن جانا اس گھر کی باندی بن جانا جب نئے گھر میں جاؤ گی تو کچھ دنوں کے لیے کچھ سالوں کے لیے ابتدائی 2-3 سالوں کے لیے
بِزْرَ سَنِين کچھ سالوں کی نہیں اس گھر کی باندھی بن جانا لونڈی بن جانا خادمہ بن جانا کچھ ہی دیر کے بعد یقیناً اس گھر کی مالکن بنا دی جاؤ گی لیکن اگر جاتے سار تم نے مالکن بننے کی کوشش کی تو یاد رکھنا ساری زندگی باندھی بنا کے رکھی جاؤ گی اس کو پلے سے باندھ لیجئے گا آزمودہ بھی ہے اور بہت افیکٹیو بھی ہے تو لہٰذا یہ صبر یہ خاموشی اور تحمل سے خدمت پر اللہ کے احکامات اور اس کی رضا کے لیے جمع رہنا یہ ناقدری کو قدردانی میں ضرور بدل دیتا ہے اللہ ہمیں صبر اور اللہ ہمیں توکل اور قناعت کے زیورات سے آراستہ کر دے اچھا جناب اب غلام بنا دیے گئے غلام بن گئے پھر کیا ہوا غلاموں کی منڈی میں بکے کس نے خریدا عزیز مصر نے مصر کے جس شخص نے اسے خریدا اس نے اپنی بیوی سے کہا اس کو اچھی طرح رکھنا بعید نہیں کہ یہ ہمارے لیے مفید ثابت ہو اور ہم اسے بیٹا بنا لیں کس نے خریدا ہے عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام کو غلاموں کی منڈی میں سے خرید لیا عزیز مصر کون ہے اکثر مفسرین کہتے ہیں کہ یہ ان کا نام نہیں تھا یہ ان کا لقب تھا جیسے فرعون بھی کسی شخص کا نام نہیں تھا فرعون جو قبطیوں کے حکمران تھے جسے ہم پریزیڈنٹ کہتے ہیں پرائم منسٹر کہتے ہیں ایم این ایس کہتے ہیں منسٹرز کہتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے وہ ایک عہدے کی ڈیزگنیشن ہوتی ہے نا ایک پوسٹ ہوتی ہے ڈی ایس پی ہوتا ہے ایس پی ہوتا ہے ایس ٹی ہوتا ہے یہ سب کیا ہیں کچھ پوسٹس ہیں کچھ عہدوں کے نام ہیں اسی طرح عزیز جو ہے ان کے ہاں کوئی کسی بادشاہ کے کسی مقرب عہدے کسی بادشاہ کے وزیر کا کوئی ایک نام ایک پوزیشن ایک عہدے کی ڈیزگنیشن کا ایک نام تھا تو گویا ایک بادشاہ کو کوئی وزیر ہے جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو خرید لیا اور پھر یہ وزیر کیسے یہ وہ شخص تھے جو مالدار بھی تھے صاحب اقتدار بھی تھے حکومت میں ان کو عہدہ بھی تھا اقتدار بھی تھا ان کے پاس دنیا کا علم بھی تھا حکومت کو عہدے کو چلانے کے ان کے پاس طریقے بھی تھے ان کے گھر میں وہ ماحول بھی تھا اور پھر یہ لا اولاد بھی تھے اور بڑے مہربان اور بڑے شفیق بھی تھا تو لہٰذا انہوں نے اپنی بیوی کو یہ بھی کہا کہ اس کو عزت کے ساتھ رکھنا اور شاید ہم اس کو بیٹا بنا لیں کیا بات پھر سے سمجھ آ رہی ہے اللہ جب تکلیف دے رہا ہوتا ہے تو تکلیف دینے کے وسیلے ساتھ ساتھ فراہم کرتا جاتا ہے اللہ نے کون سی آزمائش دی تھی ارے گلے میں غلامی کا توک ڈل رہا ہے غلام بنائے جا رہے ہیں غلامی بہت بڑی آزمائش ہے آزادی کی زندگی کے بعد غلامی کی زندگی بہت بڑی آزمائش تھی لیکن جب اللہ نے غلامی کی آزمائش دی تو غلامی کی آزمائش کے ساتھ اس آزمائش کی آسانی کا وسیلہ اور ذریعہ بھی بنا دیا عین ممکن تھا کہ غلام بناتا اور غلام بنانے والا مالک کوئی جابر ہوتا کوئی ظالم ہوتا کوئی بخیل ہوتا کوئی کنجوس سا شخص ہوتا کوئی غریب سا شخص ہوتا وہ مارتا پیٹتا ضرورت سے زیادہ مشقت لیتا اپنی طاقت اور اپنی صلاحیت سے زیادہ کام لیتا کیا حضرت بلال کا مالک ظالم نہیں تھا کیا بہت بڑے بڑے صحابہ اکرام کے ظالم مالک نہیں تھے لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے اوپر جب غلامی کی آزمائش ڈالی تو اس آزمائش میں آسانی اور سہولت کا طریقہ آزمائش کے ساتھ ہی دے دیا اب یاد آ رہا ہے بات سمجھ میں آ رہی ہے جب اللہ تکلیف دیتا ہے تو تکلیف کو کاٹنے کے وسیلے سبب اسباب وہی فراہم کرتا ہے اور دوسری بات وہ فراہم کرتا ہے چھوڑتا نہیں ہے اس آزمائش پہ کسی کو ہاں کبھی دیر سے کرتا ہے کنویں کے اندر کچھ دیر رہے تھے ذرا دیر کے بعد قافلے والوں نے نکالا اور یہاں پر غلام بنے اور ساتھ ہی اچھا مالک دے دیا تو لہٰذا اللہ تکلیف دیتا ہے تو تکلیف کاٹنے کے وسیلے وہی بناتا ہے اور وہ بناتا ہے چھوڑتا نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھے کتنا اچھا وسیلہ بنا دیا بالکل ویسا ہی وسیلہ جیسے آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت مریم علیہ السلام کی کفالت کے لیے کس کو مقرر کیا تھا حضرت زکریہ علیہ السلام کو کیا تھے ایک نبی بھی تھے وہاں سے علم بھی ملا نبوت کی کرنیں بھی ملی وہاں سے محبت بھی ملی وہاں سے شفقت بھی ملی وہاں پہ رشتہ داری کا معاملہ بھی تھا اور کیا تھا لا اولاد بھی تھے ہے نا تو اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام کو عین اس گھرانے میں پہنچا دیا جہاں محبت بھی ملی جہاں نرمی بھی ملی جہاں شفقت بھی ملی جہاں حکومت عہدے اقتدار کا علم سیکھنے کا موقع بھی ملا ہوتا کیا ہے جو اللہ چاہتا ہے بھائیوں نے تو یہ نہیں چاہا تھا لیکن اللہ نے چاہا تھا اور اللہ نے جب چاہا تھا تو دیکھیں
جس کو اللہ اپنے کام کا بنانا چاہتا ہے کیسے حالات کی بھٹی کیسے آزمائشوں کی بھٹی اور حالات کے اتار چڑھاؤ مد و جزر میں سے گزار کے اپنے کام کا بنا رہا ہے نا رب چاہتے ہیں کہ اللہ اپنے کام کا بنائے تو کیا آزمائشوں میں سے گزرنے پر تیار نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ جب کسی کو اپنے کام کا بناتا ہے نا تو پھر اس کو آزمائشوں کی بھٹی میں پرکھتا ہے اس کو حالات کی اتار چڑھاؤں میں سے گزارتا ہے اس کو مد و جزر زندگی میں سے گزارتا ہے گزرنے کو تیار ہے یہ قدم قدم بلائیں سواتے کوئے جانا وہ یہیں سے لوٹ جائیں جن کو زندگی ہو پیاری نہیں اگر آزمائشوں کی بھٹی میں سے گزرنے پہ تیار نہیں ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کو اپنے اب پتا چلا آزمائشوں کی ایک وجہ کیا ہوتی ہے اللہ نکھار کے اپنے کام کا بنانا چاہ رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ حضرت یوسف علیہ السلام کو مختلف حالات میں سے گزار رہے ہیں اپنے کام کا بنانا چاہتے ہیں اور جس کو کام کا بنانا چاہتا ہے نا اللہ خود ہی اٹھا کے اس کو وہاں لے جاتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے کام کے لیے منتخب کر لے اللہ ہمیں اور ہماری اولادوں کو اپنے کام کے لیے منتخب کر لے اور اللہ منتخب کرنے کے بعد ہمیں چننے کے بعد ہمیں اور اپنی اولادوں کو اپنے کام کا بنا لے اللہ ہمیں صبر بھی دینا اللہ ہمیں شکر کے زیور سے بھی آراستہ کرنا ربی آئینی اللہ ذکر کہا و شکر کہا و حسن عبادت اللہ ہماری عبادات میں حسن بھی عطا فرما ہمیں ذاکر شاکر صابر بھی بنا کہ جب تو ہمیں حالات کے مد و جزر میں پرکھے آزمائے رگڑے ہمیں مانجے تو اللہ ہم صابر شاکر بن کے تیرے پسندیدہ بندوں کی صف میں شامل ہونے میں کامیاب ہو جائیں اللہ ہمیں اپنے کام کے لیے ہمیں اپنی دین کی اشاعت کے لیے منتخب فرما اللہ اپنی رضا عطا فرما اللہ لیکن ان مراحل میں ہماری طاقت سے زیادہ بوجھ ہم پر نہ ڈالنا اللہ ہماری طاقتوں اور ہمارے ظرف ہمارے حوصلے سے زیادہ بوجھ ہم پر نہ ڈالنا اللہ ہمیں اپنے کام کا بنا کر ہمیں دین کی خاطر جہاد تبلیغ اور ارشاد کی توفیق عطا فرما دے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیں کیا وہی جو اللہ چاہتا تھا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر کے گھر میں پہنچا دیا پہلے باپ کے پاس رکھا تھا وہاں پہ کیا کیا ملا تھا وہاں محبت ملی تھی وہاں پہ حسن سلوک سیکھا تھا وہاں پہ حسن اخلاق سیکھا تھا حسن معاملات سیکھا تھا ارے نبوت کی کرنوں میں پلے بڑے تھے نبوت کی تعلیم سے آراستہ ہوئے تھے جب یہاں پہ معاملہ تکمیل کا ہو گیا محبت ملی محبت کرنی سیکھی احسان ملا محسن بننے کا طریقہ سیکھا دین کا علم سیکھ لیا نبوت کی تعلیمات سیکھ لیں اب یہ جب شعبہ زندگی کا پورا ہوا اللہ نے باپ کی گود اور نبی کی تعلیم کی سرکے سے نکال کر اب کہاں پہنچا دیا اللہ کام کا بنانا چاہتا ہے اللہ حکومت عہدے اقتدار اور دنیاوی علوم کے خزانے جہاں ملیں گے اس گھر میں پہنچا دیا اچھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے اسی طرح یوسف علیہ السلام کے لئے سرزمین میں قدم جمانے کی صورت نکالی اور اسے معاملہ فہمی کی تعلیم دینے کا انتظام کیا غلامی میں بھی کیا تھا حکمت تھی نا جب غلام بنا کے رکھے گئے تھے اس میں حکمت کیا تھی کتنی بڑی خیر نکل رہی تھی اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ علم دینا چاہتے تھے جو مستقبل میں مفید بنے گا اللہ اپنا کام کر کے رہتا ہے مگر اکثر لوگ جانتے نہیں اور جب وہ اپنی پوری جوانی کو پہنچا تو ہم نے اسے قوت فیصلہ عطا کیا اور علم عطا کیا اسی طرح ہم نیک لوگوں کو جزا دیتے ہیں اب نبوت ملی جس عورت کے گھر میں وہ تھا وہ اس پر ڈورے ڈالنے لگی اب اس کے بعد کہانی کا اگلا حصہ وہی بات جو میں نے آپ کو پہلے بتائی کہ روداد میں سے وہ کڑیاں اور وہ حصے جو سیکوینس کے ساتھ ہمیں ساری روداد ایکچولی سمجھا دیں گے وہ بتائی جائیں گے ساری روداد کے پھر اس گھر میں کیا ہوتا تھا کیا ڈائیلوگز تھے اس کو نہیں بتائیں گیا نیکسٹ امپورٹنٹ ایونٹ جس عورت کے گھر میں وہ رہتا تھا یہ کون ہے عزیز مصر کی بیوی عزیز مصر کی بیوی وہ کیا کرنے لگی وہ اس پر ڈورے ڈالنے لگی اور ایک روز دروازہ بند کر کے بولی ہائی طلاقہ یعنی تو آ جا کس چیز کی آزمائش آ گئی اب اگلی آزمائش اللہ ایک آزمائش کے بعد آزمائش کو ٹالنے اس میں خیر اور حکمت نکالنے کے ساتھ پھر اگلی آزمائش میں ڈالتے ہیں اب کون سی آزمائش ہے جی یہ بھی بہت بڑی آزمائش ہے نیکوکار صالح متقی کے لیے تو بہت ہی بڑی آزمائش ہے بدکاری کی دعوت بدکاری بے حیائی فحشکاری زناکاری کی دعوت یہ بہت بڑی یہ ایک روحانی آزمائش ہے کہیں جسمانی آتی ہیں کہیں جسمانی آ رہی ہیں کہیں سوشل آ رہی ہیں کہیں سائیکلوجیکل آ رہی ہیں کہیں معاشی آ رہی ہیں ہر قسم کی آزمائشیں جو ہے وہ پیدر پہ آ رہی ہیں یہ اب ایک عجیب نوعیت کی آزمائش اور امتحان ہے اس بدکاری کی دعوت کی شکل میں اس نے کہا کہ آجا نیکوکاروں کا طریقہ کیا ہے دہرا لیجئے
بخاری کی حدیث، اللہ کے عرش کے سائے میں جو سات خوش نصیب لوگ ہوں گے، عرش الہی کے سائے میں جو سات خوش نصیب لوگ ہوں گے، ان سات خوش نصیبوں میں سے ایک شخص کون سا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث مبارکہ میں ایک نوجوان کا تذکرہ کیا، وہ شخص، وہ نوجوان جس کو کسی جوان خوبصورت عورت نے بدکاری کی دعوت دی اور اس نے کہا مجھے اللہ رب العالمین سے ڈر لگتا ہے، اللہ کا تقویٰ کر کے بدکاری اور زناکاری کی دعوت کا پر لبیک کہنے کی بجائے اس کا انکار کرنے والا با حیاء حیاء دار سخت اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا۔ اور ویسے بھی حدیث آتی ہے نا کہ ہر دین کا ایک بنیادی وصف ہوتا ہے اور اسلام کا بنیادی وصف حیاء ہے، یہ وہ حیاء ہے جس کو اب آزمایا جا رہا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے آزمائش دی، خوبصورت خاتون ہے، مالدار بھی ہے، اور پھر ظاہر ہے اس دعوت پر اگر لبیک کہا تو کیا ہے، ظاہر ہے غلامی کا وہ دور آسان ہو جائے گا، بہت بڑی آزمائش ہے۔ اس نے بدکاری کی دعوت دی اور اس پر حضرت یوسف علیہ السلام کا رویہ کیا ہے، مومنین کا رویہ، صالحین کا رویہ، کہتے ہیں معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، ہر گناہ، ہر برائی، ہر خطا، ہر نافرمانی، ہر سرکشی، ہر بے حیائی، ہر اللہ کی حدود سے تجاوز کی دعوت پر کیا کہنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگنی ہے تو اللہ ہی سے پناہ مانگنی۔ بدکاری کی دعوت پر انکار کر دیا، گویا کیا رویہ اور کیا صفت نظر آ رہی ہے، اخلاق یوسف علیہ السلام میں سے ایک رویہ با حیاء ہونے کا اور حیادار ہونے کا رویہ نظر آ رہا ہے۔ اب پھر انہوں نے کیا کہا، اِنَّهُ رَبِّ آسَنَ مَسْوَایَا، میرے رب نے تو مجھے اچھی منزلت، اچھی جگہ بخشی اور میں یہ کام کروں۔ یہاں ربی سے مراد مفسرین دو معنی لیتے ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا میرے رب نے مجھے اچھا ٹھکانہ دیا ہے، یہاں رب سے مراد ایک دنیاوی مربی، یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کے مالک بھی تھے، عزیزِ مصر مراد لیا جاتا ہے، کیونکہ دنیا کا مربی، دنیا کا مالک، دنیا میں تو پالنے پوسنے والا، کھلانے پلانے والا وہ مالک ہی ہے۔ تو کچھ تفاسیر میں ربی سے مراد حضرت یوسف علیہ السلام کے مالک عزیزِ مصر مراد ہے، یعنی حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا کہا کہ جب عزیزِ مصر کی بیوی نے بدکاری اور زناکاری کا دروازہ کھولا اور دعوت دی تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا کہا کہ میرے مالک نے، عزیزِ مصر نے تو مجھے اتنی عزت کا ٹھکانہ دیا ہے، اتنی آرام کے ساتھ، اتنی عزت کے ساتھ، اتنے اکرام کے ساتھ، اتنی محبت کے ساتھ اچھی جگہ دے کر رکھا ہے مجھے، اور میں اس کے پسے پردہ، میں اس کے پیچھے کیا کروں، میں جس تھالی میں کھاؤں میں اسی میں چھید کروں، کیا میں نمک حرام ہو جاؤں، کیا میں نمک حرامی کا طریقہ اختیار کروں۔ یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کا طریقہ کیا ہے، وفادار ہے اپنے مالک کے، اپنے محسن کے، اپنے مربی کے وفادار ہیں، حق شناس ہیں، محسن کا حق ادا کرنے والے اور محسن کے احسان کا بدلہ ادا کرنے والے، اور کیا ہے، خیانت کار نہیں ہے، اس مالک کا گھر، اس کی بیوی، اس کا مال، اس کی چیزیں پیچھے سے مالک کی کیا تھی، اس مالک کی امانت تھی۔ حدیث میں ہے نا کہ تمہیں سے ہر شخص رائی ہے، مرد اپنے گھر کا رائی ہے، اسے اس کی رائیت کے بارے میں پوچھا جائے گا، مرد کی غیر موجودگی میں عورت اپنے گھر کی رائیہ ہے، اس سے اپنی رائیت کے بارے میں پوچھا جائے گا، اور گھر کے مالکوں کی غیر موجودگی میں غلام اپنے گھر کا رائی ہے، اس سے اس کی رائیت کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ یہ رائیت کا احساس ہے، یہ امانت کا احساس ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام کے دل میں، کہ میرا مالک، یہ پورا گھر، اس کی بیوی، اس کی عزت، اس کا مال، اس کی آبرو، میرے پاس اس مالک کی امانت ہے۔ تو گویا امانت دار ہے، خیانت کار نہیں ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی ایک اور صرف، ربی کا دوسرا مطلب اللہ سبحانہ تعالی، کیا کہہ رہے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام، کہ میرے رب نے، میرے اللہ نے مجھے اتنا اچھا ٹھکانہ دیا اور میں ایسی بدکاری کا عمل کروں، کون سا رویہ ہے، اللہ کے شکر کا طریقہ ہے، شکر گزار ہیں کہ اللہ نے مجھے اتنا اچھا گھر اور اتنا اچھا ٹھکانہ غلامی میں دیا ہے، اور گویا عملی شکر بھی کر رہے ہیں، زبان سے شکر بھی کر رہے ہیں۔ عملی شکر کیا ہے، کہ جب اللہ نعمتیں دیتا ہے تو نعمتوں کو اللہ کی نافرمانی میں نہیں، اللہ کی فرما برداری اور اللہ کی حدود کے مطابق استعمال کرنا عملی شکر کا طریقہ ہے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام کی اس ایک رویے اور اس ایک عمل میں ان کے
کتنی صفات نظر آ رہی ہیں. سب سے پہلے رویہ حیا باحیا ہے, حیادار ہے. دوسرا رویہ وفادار ہے. تیسرا رویہ امانتدار ہے, خیانتکار رہی امانتدار ہے. چوتھا رویہ شکر گزار ہے. یہ ہے نبیوں کی صفتیں. اور یہ دیکھیں شکر گزار ہے, کس حالت میں شکر کر رہے ہیں؟ حالت تو دیکھیں, کیفیت تو دیکھیں, کس حالت میں شکر کر رہے ہیں؟ ان کی حالت کیا ہے؟ بھائیوں نے ایک اندھے کنویں میں ڈالا تھا, وہاں سے غلاموں کی منڈی میں وکے ہیں, اب غلامی کا توق گلے میں ہے اور غلامی کی زندگی گزار رہے ہیں, اور وہاں پر یہ آزمائشیں بھی آ رہی ہیں. اس حالت میں بھی کہہ رہے ہیں کہ میرے رب نے مجھے بہت اچھی جگہ دی. اتنی بڑی بڑی آزمائشیں اور اتنی بڑی بڑی آزمائشیں اور تکلیفوں کے طوفانوں میں جب غلامی کی حالت میں ہیں تو کہہ رہے ہیں کہ میرے رب نے تو مجھے بڑی اچھی زندگی دی ہے. یاد رکھیے گا, شکر کا معاملہ کسی کی نعمتوں کے ساتھ نہیں ہے. نعمتوں کی کثرت کا ہونا شکر کے لیے ضروری نہیں ہے. شکر اصل میں انسان کی زندگی کے سوچنے کا زاویہ ہے, تھاٹ آف مائنڈ. سوچنے کا رویہ کیا ہے, سوچنے کا زاویہ کیا ہے, نظر کیسی ہے, وہی انسان کے دل میں شکر پیدا کرتی ہے. زاویہ نگاہ زندگی کے اندر شکر لاتی ہے, تھاٹ پروسیس شکر لاتی. ایک ہی حالت میں, ایک جیسی نعمتوں میں ایک شخص نہ شکرا, مایوس, نا امید, پریشان, ڈپریسڈ, اور انہی نعمتوں میں, انہی حالتوں میں رہنے والا دوسرا شخص بڑا شکر گزار ہو کے خوش اور شادہ پرا. دو بہنیں ہیں, دو بھائیوں کے گھر میں جاتی ہیں, ایک جیسا معاشی حالت ہے, ایک جیسا سیٹ اپ ہے, ایک جیسا گھر ہے, ایک جتنے ملازم ہیں, ایک جیسی گاڑیاں, ایک جیسا پہنتی اوڑھتی ہے. ایک بہن شکر گزار ہے, اس کا تھاٹ پروسیس صحیح ہے, اس کی زندگی کی چیزوں کو دیکھنے کا زاویہ نگاہ سچا ہے, وہ شکر گزار ہے. اور دوسری منفی سوچ والی ہے, ہر وقت نہ شکریہ, وہ مایوس ہے. شکر کا تعلق ہماری زندگی کی نعمتوں کے ساتھ نہیں, ہمارے دل کی حالت کے ساتھ ہے. شکر کا تعلق میرے دل کی حالت اور میری زندگی کے سوچ کے ساتھ ہے. وہ انگلش کا ایک مقولہ سا مجھے یاد آ رہا ہے, two men behind the prison bars, one looked at the stars, one looked at the darkness, and other looked at the stars. مطلب دو قیدی ہیں, وہ زندہ کی زنجیروں میں ہیں, وہ قید خانے میں جکڑے ہوئے ہیں, اور ایک ان میں سے دیکھتا ہے, اور جب اس کھڑکی کے سے باہر جھانکتا ہے, ایک کو تو رات کی تاریکی نظر آتی ہے اور ایک کو آسمان کے ستارے نظر آتے ہیں. تو یہ ہمارا اپنا سوچ کا طریقہ ہے جو ہماری زندگی میں شکر کی نعمت لاتا ہے یا ناشکری کی عذاب لاتا ہے. اپنی زندگی کے رویوں کو مثبت بنانا ہے. رب اعینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, اللہم اجعلنی صبورا و اجعلنی شکورا. یہ نعمتوں کی کثرت نہیں ہوتی جو بندے کو شکر گزار بناتی ہے, یہ میرے اپنی دل کی حالت, میری زندگی کی سوچ کا طریقہ ہے جو مجھے مشکور بنا کے شادہ اور فرحہ بنا دیتی ہے. بہرحال اس حال میں بھی اللہ کا شکر کریں گے, اللہ کا. اور واقعی آپ دیکھیں میں شکر کے پہلو تو ضرور ہے. کیا خیال ہے, اس حالت میں شکر کا پہلو نہیں تھا؟ وہ تو دیکھنے والے کو نظر آتا ہے. یہاں پہ نشکری کی بھی بہت سی حالت ہے, اپنی بستی سے دور ہوں, اماں ابا سے دور ہوں, غریب مجبور ہوں, غریب الوطن ہوں, قرائے پرائے قوم میں بیٹھا ہوں, غلام بن کے صبح سے شام کو جوتا جا رہا ہوں. نشکری کی ہزار چیزیں, بلکہ ہیں ہی ساری نشکری کی. لیکن ایک شکر کی بات بھی, شکر ہے کنویں سے زندہ بچ تو گیا, شکر ہے بک کے کسی اچھے مالک کے پاس پہنچ تو گیا. بس یہ شکر ہوگا تو زندگی خوشحال ہو جائے گی. اللہ ہمیں اپنی زندگی کی نعمتیں یاد رکھ کے خوشحال رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا کہنے لگے کہ میرے رب کا بہت احسان ہے کہ اس نے مجھے قدر و منزلت بخشی اور میں یہ کام کروں, ایسے ظالم کبھی فلا نہیں پاتے. کون فلا نہیں پاتا؟ ظالم کون ہے اور فلا کون نہیں پاتا؟ بے حیائی, فحاشی, اریانی, کباگیری اور زناکاری کی دعوتوں پر لبیک کہنے والا ظالم بھی ہے, اور ایسا ظالم کبھی فلا نہیں پاتا. اللہ
اپنے ماحول میں جہاں بے حیائی ہو، جہاں فحاشی ہو، جہاں حیا کا جنازہ بکھر رہا ہو، جہاں حیا سوزی یا زناکاری ہو، چاہے نگاہ کی، چاہے کان کی، چاہے زبان کی، چاہے دل کی، اللہ اس پر لبیک کہنے کے بجائے اس کا انکار کر کے فلاح پانے والا خوش نصیب بنا دے. وہ اس کی طرح بڑھی اور یوسف علیہ السلام بھی اس کی طرح بڑھتا اگر اپنے رب کی برہان نہ دیکھ لیتا. بے حیائی سے بچے کب تھے؟ جب اللہ کی برہان تھی. حیا ملی کب تھی؟ جب اللہ کی پہچان تھی. وہ بھی اس کی طرح بڑھتا اگر اپنے رب کی برہان نہ دیکھ لیتا. اللہ آج ہمارے معاشرے میں جب اتنی بے حیائی ہے، اللہ اتنی بے حیائی ہے، اتنی فحاشی ہے، اتنی عریانی ہے، اتنی زناکاری ہے، نگاہوں سے کانوں سے زنا کے اتنے مواقع موجود ہیں، اللہ اپنی برہان عطا فرما دے. اللہ ہمیں بھی، ہماری اولادوں کو بھی اپنا ایمان اور اپنی پہچان عطا فرما دے کہ اللہ حیا کا لبادہ اوڑھ کر زندگی گزارنے والے با حیا با کردار بننے میں کامیاب ہو جائے. وہ بھی اس کی طرح بڑھتا اگر اپنے رب کی برہان نہ دیکھ لیتا. ایسا ہوا تاکہ ہم اس سے بدی اور بے حیائی کو دور کر دیں. در حقیقت وہ ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے تھا. کیا سمجھ میں آ رہا ہے؟ اللہ کے چنے ہوئے بندوں کو پھر کیا کرنا ضروری ہے؟ چنے ہوئے بندوں کی ایک لازم صفت کیا ہے؟ جب ان کو بے حیائی، فحاشی، بدکاری، زناکاری، کسی قسم کی فحشگاری کی دعوت ہو تو انہیں کیا کہنا ہے؟ رب کی برہان جن چنے ہوئے بندوں کو مل جائے ان کو ان دعوتوں کا انکار کرنا ہے. اللہ ہمیں ان دعوتوں کو پہچاننے، سمجھنے اور ان پر لبیک کہنے کی بجائے چنے ہوئے بندوں کی صفت پر جمنے، حیادار بندوں کا پیمانہ پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے تھا. آخر کار یوسف علیہ السلام اور وہ آگے پیچھے دروازے کی طرف بھاگے اور اس نے پیچھے سے یوسف علیہ السلام کا قمیض کھینچ کر پھاڑ دیا. کیا ہوا؟ دروازے پر دونوں نے اس کے شوہر کو موجود پایا. اب اگلی آزمائش غلامی کے دور میں اگلی آزمائش کیا تھی؟ بہت بڑی آزمائش ہے نا. ایک با حیا شخص کے لیے صاحب ایمان متقی پرہیزگار شخص کو بے حیائی کی دعوت، فحش کاری کی دعوت، زنا کاری کی دعوت، اتنی بڑی آزمائش تھی. اللہ نے آزمایا تھا لیکن میرا رب کیا کرتا ہے؟ میرا قدیر رب جو آزمانے کی قدرت رکھتا ہے، وہ حکیم ہمیشہ کیا کرتا ہے؟ جہاں آزمائش بھیجتا ہے اس آزمائش کو دور کرنے کے طریقے ساتھ ہی دے دیتا ہے. اللہ نے آزمائش کاٹی کہ نہیں کاٹی؟ آزمائش آئی تھی لیکن اللہ نے فوری فوری کاٹ دی. آزمائش کے ذرا سا اثرات آنے سے پہلے پہلے کاٹ دی. ہاں اللہ ایسا ہی کیا کرتا ہے. ادھر اتنی بڑی آزمائش، اتنا بڑا فتنہ کہ وہ عورت ان کے حسن میں مبتلا ان کے پیچھے بھاگ رہی ہے اور ان کو دعوت دے رہی ہے، لیکن اتنی بڑی آزمائش اللہ نے آنن فانن ٹال دی. اللہ کن کی آزمائش ٹالتا ہے؟ جو اس کے صابر شاکر، اس کے اطاعت گزار بن کے رہتے. اللہ نے آزمائش کیسے ٹالی؟ وہ دروازے کی طرف گئے تو ان کا شوہر وہاں پہ آ گیا. اس خاتون کا شوہر یعنی عزیز مصر آ گیا. تکلیف آئی تھی، اللہ نے اس کو ٹالنے کا طریقہ بنا دیا. اسے دیکھتے ہی عورت کہنے لگی، کیا سزا ہے اس شخص کی جو تیرے گھر والی پر نیت خراب کرے؟ اس کے سوا اور کیا سزا ہو سکتی ہے کہ وہ قید کیا جائے، اسے سخت عذاب دیا جائے. اب دیکھ لیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آزمائش تو ٹال دی لیکن اس عورت کی کیفیت دیکھیے. عورت کیا کر رہی ہے؟ ویسے بھی ذرا معاشرے کا حال تو دیکھ لیجئے. حضرت یوسف علیہ السلام کا معاملہ جس معاشرے سے تھا، اس معاشرے کے اخلاقی بدحالی کا اندازہ ہو رہے. کھاتے پیتے مالدار صاحب اقتدار حکومت اور عہدے والے گھروں کی بیویاں اور عورتیں کس قدر بدکار ہیں، کس قدر بدچلن ہیں. معاشرے کی بدکاری، معاشرے کی فحشگاری، معاشرے کی زناکاری، ارے اچھے اچھوں کے گھر زناکاری کے اڈے بنے ہوئے، اچھے اچھے گھروں کے حالات کے اندر بدکاری اور بے حیائی رائج نظر آتی ہے. اس معاشرے کا حال ہے جس کے ساتھ سابقہ پیش آ رہا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا. بہرحال خاتون کا رویہ کیا ہے؟ وہ جو پہلے ڈورے ڈال رہی تھی، وہ جو دعوتیں دے رہی تھی، وہ فوراً کیا کرتی ہے؟ وہ پانسا پلٹ جاتی ہے، اس کے کایا پلٹ جاتی ہے، فوراً کیا کہنے لگتی ہے کہ پوری کی پوری نیت اس نے خراب کی تھی اور میرا کوئی قصور نہیں تھا. کیا کہہ رہی ہے؟ جھوٹ بول رہی ہے. کیوں بول رہی ہے؟ حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ نے فرمایا جس میں حیا نہ رہے وہ جو چاہے کرے. اس میں حیا تھی؟ ارے بے حیا ہی تو ہو گئی تھی، حیا ہی تو نکل گئی تھی، حیا کا شیرازہ ہی تو بکھر گیا تھا، جنازہ اٹھ گیا تھا اس کی حیا کا. بس اب جب حیا نہیں رہی تھی تو پھر جو چاہے کرے. حیا نہیں رہی تھی، اس نے بدکاری کی دعوت بھی، زناکاری کی دعوت بھی دی، پیچھے بھاگی بھی، دوڑی بھی، اور اب جھوٹ بھی تبھی بول رہی ہے. بے حیائی سارے برے گناہوں کے دروازے کھول دیتی ہے. آج ہمیں اپنی
اور اپنی اولادوں کو حیاء کے لبادے کو قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا وہ کہتی ہیں کہ اس کی نیت کیا ہو, وہ قید کی جائیں یا اس کو سخت سزا دی جائے. یوسف علیہ السلام نے کہا یہی مجھے پھانسنے کی کوشش کر رہی تھی. ایک مختصر سا جملہ, بس اوقات مشکل حالات میں آزمائش میں, اب اگلی آزمائش کیا ہے, ایک آزمائش تھی بدکاری کی دعوت, اس سے اگلی آزمائش تہمت اور الزام, بدکاری کا, زناکاری کا, گناہ کا, کبیرہ گناہ کا الزام لگا دیا جاتا. کیسی کیسی نوعیت کی آزمائشیں آئی ہیں حضرت یوسف علیہ السلام, ہر ہی نوعیت آ گئی, ہر ہی نوعیت کی آزمائش آتی ہے. اب الزام لگ گیا, یہ الزام تو کسی گناہگار پر بھی لگ جائے تو بڑا تکلیف دہ ہے. اتنے صالح, اتنے با حیا, اتنے با وفا, اتنے امانت دار شخص پر جب اتنا بڑا کلنک کا ٹیکہ لگ گیا, وفا پر بھی لگ گیا, خیانت کا بھی لگ گیا, بے وفائی کا بھی لگ گیا, خیانت کا بھی لگ گیا, بے حیائی کا بھی لگ گیا, زناکاری کا بھی لگ گیا, مجھے بتائیں کیا بڑی آزمائش نہیں, کتنی بڑی آزمائش ہے. لیکن آزمائش آتی ہے, اللہ نے کیا کیا, اللہ نے فوراً ہی آزمائش کو کاٹنے کا طریقہ اختیار کر دیا. اس عورت کے اپنے کنبے والوں میں سے ایک شخص نے قرینے کی شہادت پیش کی کہ اگر یوسف علیہ السلام کا قمیض آگے سے پھٹا ہو تو وہ عورت سچی ہے اور یہ جھوٹا ہے, اور اگر اس کا قمیض پیچھے سے پھٹا ہو تو وہ عورت جھوٹی ہے اور یہ سچا ہے. گویا اب گواہ اللہ کی طرف سے آ گیا. کیا آج یہ بات دل میں گھر کر گئی ہے کہ اللہ کی طرف سے آزمائشیں صرف اللہ کے نافرمانوں کو نہیں, اللہ کے نیکوکاروں کو بھی آتی ہیں. اللہ نیکوکاروں کو آزمائشیں کیوں دیتا ہے؟ کیوں؟ کیونکہ ان کو پرکھ کے, ان کو رگڑ کے, ان کو مانج کے اپنے کام کا بنا رہا ہوتا ہے. اور پھر اللہ آزمائشیں جب دیتا ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے. اللہ آزمائشیں جب دیتا ہے تو ٹالتا وہ خود ہی ہے اور وہ ٹالتا بھی ہے, بس اوقات دیر سے. اب دیکھیں کتنی جلدی, ادھر الزام لگا, ادھر دھبا لگا, ادھر تہمت لگی, اور ساتھ ہی اللہ نے برات کے لیے ایک گواہ بنا دیا. ہوتا کیا ہے جو صاحب اقتدار چاہتے ہیں, ہوتا کیا ہے جو بڑے بڑے ظالم چاہتے ہیں, نہیں, ہوتا تو وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے. اور اللہ کیا کرتا ہے, جب اللہ کسی کا معاون بننا چاہتا ہے تو غیب سے کس کو معاون بنا رہے ہیں؟ اس عورت کا اپنا ہی ایک رشتہ دار حضرت یوسف علیہ السلام کے حق میں گواہی دیتا ہوا نظر آ رہا ہے. اللہ ایسے ہی مدد کیا کر. لا تحزن ان اللہ معنا کا اصول یاد رکھ لیجئے. اچھا یہ جو گواہ حضرت یوسف علیہ السلام کے اپنے رشتہ داروں میں سے, پرائے وطن کے اندر اس عورت کے ہی اہل خانہ اور اس کے رشتہ داروں میں سے, پہلے معاونت کے لیے عورت کا شوہر آ گیا اس دعوت میں, اور پھر اب الزام کو دھونے کے لیے وہ گواہ اس عورت ہی کے خاندان والوں میں سے آ گیا. اور پھر گواہی کیسے دی, شہادت کیسے دی, سرکمسٹانشل ایویڈنس دیکھ لو, اور بڑا لاجیکل سا پروف تھا. جب شوہر نے دیکھا تو یوسف علیہ السلام کا قمیض پیچھے سے پھٹا ہے تو اس نے کہا, کیا کہا, انا کیدا کننا عظیم, بے شک تم عورتوں کی چالیں بہت بڑی ہیں. رودات کو پڑھتے ہوئے کیا پتا چل رہا ہے, یہ جملہ کس کا ہے؟ کیا یہ تبصرہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اپنے کلام میں, اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تبصرہ ہے عورتوں کے بارے میں؟ نہیں نا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قصے میں یہ جملہ کس کا کوٹ کیا ہے, عزیز مصر کا جملہ ہے جو اس نے اپنی چالاک چال باز بیوی کے لیے کہا تھا. یہ آیت کے الفاظ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رائے خواتین کے بارے میں نہیں ہے, یہ تو اللہ نے اپنے اس رودات میں صرف عزیز مصر کا جملہ, وہ تاثر جو اس نے اپنی بیوی کو اس کے بارے میں دیا تھا, اس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. بس اوقات اس آیت کو کچھ مرد جو ہیں وہ کوٹ کرتے ہیں کہ اللہ نے قرآن میں عورتوں کو کہا ہے کہ تم بڑی چال باز ہوتی ہو, تم بڑی ہوشیار ہوتی ہو, اور تم بڑی فراڈ ہوتی ہو, اور تم بےمان ہوتی ہو, اور تم دھوکے باز ہوتی ہو, تو اس جملے کو کوٹ کیا جاتا ہے. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رائے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حتمی بیان عورتوں کے بارے میں نہیں ہے, یہ کیا ہے, یہ عزیز مصر کا جملہ ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عزیز مصر نے کہا کہ تم عورتوں کی چال بازیاں بہت زیادہ ہیں, بڑے واقعی غضب کی ہوتی ہیں تمہاری چالیں. یوسف علیہ السلام اس کے معاملے میں درگزر کر, اور اے عورت تو اپنے قصور کی معافی مانگ, تو ہی اصل میں خطا کار تھی. معاشرے کا حال دیکھ رہے, کیفیت نظر آ رہی ہے, اس کیفیت کی وجہ بھی نظر آ رہی ہے. معاشرے کا حال کیا ہے, اس معاشرے کے مرد, حالانکہ یہ اتنا صاحب اقتدار ہے, عزیز مصر ہے, عہدے پر ہے, حکومت میں ہے, اقتدار میں ہے, اتنی پوزیشن اور ڈیزگنیشن پر ہے, لیکن اتنی پوزیشن پوسٹ مال والا شخص بھی اس معاشرے میں وہ مرد بحثیت شوہر کتنا ہیلپ لیس ہے, کتنا بے وقت ہے, کتنا ہلکا ہے. کوئی ہے اس کے پاس اتھارٹی؟
کوئی ہے اس کے پاس طاقت؟ مرد کیا ہے؟ سورہ نساء میں اللہ نے مرد کو کیا بنایا ہے؟ شوہر کو کیا بنایا ہے؟ الرجال قوامون علی النساء، سارے کے سارے مرد، سارے کے سارے شوہر اپنی بیویوں کے اوپر کیا ہے؟ قوام. یہ قوام نظر آ رہے؟ اس کی قوامیت کا کوئی انصر نظر آ رہے؟ نہ یہ اپنی عورت کی نگرانی کر سک رہا ہے، نہ اس کی حفاظت کر رہا ہے، نہ اس کو سپروائز کر رہا ہے، نہ اس کو مانیٹر کر رہا ہے، نہ اس کو چیک کر رہا ہے، نہ ہی اس کی کوئی اتھارٹی ہے، نہ اس کی کوئی مرضی ہے، نہ ہی اس کو ڈانٹ سک رہا ہے، نہ اس کو قابو میں رکھ سک رہا ہے. یہ قوام ہے؟ مرد قوام نہیں ہے. عورتوں کی کیفیت کا ہے؟ معاشرے میں عورتیں کھلی چھٹی ہوئی ہیں، آزاد ہیں، کھلی چھٹی ہے. کیا کون سا قانون اور کون سی حد اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اس معاشرے میں رائج نظر نہیں آ رہی؟ گھر کے اندر مرد کی قوامیت اس معاشرے کے اندر نظر نہیں آ رہی. میں ہمیشہ آپ کو بتاتی ہوں کہ قرآن کی ایک آیت، قرآن کی ایک حد، اللہ کے ایک حکم کی جب خلاف ورزی ہونے لگتی ہے، ایک حد سے جب تجاوز ہونے لگتا ہے، تو اس کے اثر بڑے وائڈ سپریڈ ہوتے ہیں، بڑے ضرر رساں اثرات ہوتے ہیں اور بڑے دورس بھی ہوتے ہیں. نسلوں تک اس کے اثرات چلتے ہیں اللہ کی ایک حکم کی نافرمانی. دیکھ لیجئے اس معاشرے میں مرد قوام نہیں ہے. مرد شوہر اپنے گھر میں قوام نظر نہیں آتا، اس کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے، ہلکا ہو گیا، بوتا بن گیا، وہ حفاظت نہیں کر پا رہا، وہ قابو میں نہیں رکھ پا رہا، اس کی اتھارٹی نہیں ہے، وہ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا، وہ کنٹرول نہیں کر سکتا، وہ سپروائز نہیں کر سکتا، وہ کسی قسم کی اتھارٹی ایکسرسائز نہیں کر سکتا. عورتیں آزاد ہیں، کھلی چھٹی ہے، بے لگام ہے. معاشرے میں کیا اثرات نظر آ رہے ہیں؟ پورے کے پورے معاشرے کے اندر بے حیائی ہے، فحاشی ہے، عریانی ہے، بدکاری ہے، زناکاری کا سیلاب نظر آ رہے ہیں. جس معاشرے کے گھر کے اندر مرد کی قوامیت کا تصور نکل جائے گا، اس معاشرے کے اندر بے حیائی عام ہو جائے گی، اور یعنی فحاشی زناکاری عام ہو جائیں گی. قرآن کا ایک ایک حکم ایک سنہرا اصول ہے. ہمیں ایک ایک حکم کو سمجھ کر اس ایک ایک اصول کو اور ایک ایک حد کو اپنے گھر کے اندر اور معاشرے کے اندر رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں یہ خوف عطا فرما دے، ہمیں یہ پہچان اور برہان عطا فرما دے کہ اگر حکم خداوندی میں سے ایک حد کا تجاوز ہو گیا تو اس کے اثرات ہمیں بھگتنے پڑے گی. یہ معاشرے نے بھگتے، عورتیں آزاد ہیں اور ساری چیزیں ہو رہی ہیں. آج ہمارے معاشرے میں بھی یہ حال ہے. آج ہمارے معاشرے میں بھی جب عورتوں کو بے جا کی آزادی دے دی گئی اور مردوں کی قوامیت کو، عورتوں کو ان کی معاشی کفالت کا ذریعہ بنا کر، عورت کو مرد کی معاشی بیساکھی بنا کر جو عورت کو ایک آزادی دی گئی ہے، آج ہمارا معاشرہ اس آزادی کو بھگت رہا ہے. آج ہمارا معاشرہ اس بے حیائی کی آزادی کو بھگت رہا ہے. آج ہمارے معاشرے کے اندر یہ اثرات نظر آ رہے ہیں. اور حدیث کے الفاظ یاد رکھیے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چار لوگوں پر لعنت کی تھی، اور آپ نے یہ فرمایا تھا کہ چار لوگ ایسے ہیں جن کی طرف اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن نہ دیکھے گا، نہ ان سے بات کرے گا، نہ ان کو گناہوں سے پاک کرے گا. آپ کو پتا ہے کہ حدیث میں جب یہ الفاظ آ جاتے ہیں تو وہ گناہ کون سا ہوتا ہے؟ وہ گناہ کبیرہ گناہ ہوتا ہے، وہ گناہ کبیرہ گناہ ہوتا ہے. اس میں چار لوگوں کا تذکر ہے، مختلف حدیث میں مختلف الفاظ ہیں، لیکن اس حدیث میں آپ نے چار لوگوں کی فہرست میں ایک شخص کا نام لیا کہ آپ نے فرمایا دیوس. صحابہ اکرام نے پوچھا کہ دیوس کون ہے؟ آپ نے فرمایا وہ مرد جس کی عورت بے حیائی اور بدکاری کا ارتکاب کرے اور اس کو حیا نہ آئے. وہ چار لوگ جن کے لیے کبیرہ گناہ کا آپ نے حدیث میں تذکرہ کیا کہ اللہ نہ ان سے بات کرے گا، نہ ان کو دیکھے گا، نہ ان کو گناہوں سے پاک کرے گا، ان چار کی فہرست میں ایک ہے دیوس. دال یا واو سا دیوس، آپ نے فرمایا وہ شخص، وہ مرد جس کی عورت بدکاری کا ارتکاب کرے، بے حیائی کرے، فحاشی کرے، عریانی کرے، کسی کیٹیگری میں کرے، لیکن اس کو حیا نہ آئے، وہ اس کو روکے نہ، وہ اس کو پابند نہ کرے، وہ دیوس ہے. اس کو غیرت ہی نہیں آتی، اس کو حیا ہی نہیں آتی. آج ہمارے معاشرے کا یہی حال ہے. اللہ ہمیں ان تعلیمات کو معاشرے میں عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا جی، جب یہ رودات پھیل گئی تو شہر کی عورتیں آپس میں چرچا کرنے لگیں کہ عزیز کی بیوی اپنے نوجوان غلام کے پیچھے پڑی، محبت نے اس کو بے قابو کر رکھا ہے، ہمارے نزدیک تو یہ صریح غلطی کر رہی ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے دور کے اس معاشرے میں اب مزید حالات نظر آتے چلے جا رہے ہیں کہ معاشرے کا حال کیا ہے، ڈسکشنز کیسی ہیں، کانورسیشنز کیسی ہیں، گفتگویں کیسی ہیں، اور خاص طور پہ اس معاشرے کی خواتین کے باتوں کے موضوعات کیا ہے. کیا ایسا ملتا جلتا معاشرہ میں اور آپ آج اس معاشرے کی شکل میں دیکھ نہیں رہے؟ کانورسیشنز اسکولوں میں، کالجوں میں،
स्टाफ रूमों में, कॉफी पार्टियों में डिस्कशंस क्या हैं? आज यही तो डिस्कशंस हैं, यही तो बातें हैं, आज हमारी अखबारें भी इन कॉन्वर्सेशंस और इन गॉसिप्स के साथ भरी पड़ी हैं, तो लिहाजा यही चर्चे, यही बातें। हमारी शरीयत क्या कहती है? हमारी शरीयत तो कहती है कि अगर कोई किसी के ऊपर गुनाह का और जिना का इल्जाम लगाएगा और वो चार गवाह नहीं लाएगा, तो इस चर्चे को रोकने के लिए और बेहयाई के किस्सों को फरोग देने और उसका चर्चा रोकने के लिए इस्लामी माशरे में क्या है, हद कजफ है। और नजर आ रहा है आपको, जिस माशरे से हदूद इलाही उठ जाती हैं वहां पर ये चर्चे आम हो जाते हैं। ये है हदूद इलाही की बरकतें और फयूज। आज हमारे माशरे में भी ये हदूद राइज नहीं है, इसीलिए ये चर्चे आम है। बिल्कुल ये वही माशरा है जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर का माशरा है। अच्छा, जब उसको पता चला कि मेरे खिलाफ ये प्रोपागेंडा हो रहा है और मेरे खिलाफ ये बात हो रही है, तो अजीज मिस्र की उस बीवी ने क्या किया, उसने जो उनकी ये मकाराना बातें सुनी तो उनको बुलावा भेज दिया और उनके लिए तकियादार मजलिस आरास्ता कर दी और जियाफत में उनके आगे एक एक छुरी रख दी। अगला माहौल और सोहबत देख लीजिए, ऐसे लग रहा है जैसे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर की औरतें तो बिल्कुल ही आजाद है, खुली छुट्टी है, घूम रही हैं, फिर रही हैं, महफिलें हैं, कयामुत्ताम की नशस्तें कायम हो रही है, आजाद हो गई है ना औरतें, इनको ना कोई लगाम है, ना कोई पूछ पकड़ है, ना कोई रोक टोक है, ना दिन को है ना रात को है, घूम रही हैं, फिर रही हैं। क्या हो रहा है? कॉफी पार्टियां हो रही हैं, टी पार्टियां हो रही हैं, कमेटी पार्टियां हो रही हैं, आजाद अकेली औरतों की दावतें, सोबतें, महफिलें। और फिर ये सिर्फ वो कमेटी पार्टियां और खवातीन की आपस में एक्सक्लूसिव महफिलें नहीं है, ये क्या है? ये इसराफ की महफिलें हैं, रियाकारी की महफिलें हैं, नमूदो नुमाइश की महफिलें हैं, तसन्नो बनावट की महफिलें हैं, नमूदो नुमाइश की महफिलें, हदूद से बड़ी हुई ये महफिलें, कोई अल्लाह की हद इन महफिलों में कायम ही नहीं है। तो लिहाजा अपने माशरे का तकाबुला आज करते जाए, आज ये महफिलें हमारे माशरे में बहुत आम है, वक्त जाया हो रहा है, खराफात। और इन महफिलों में गुफ्तगू क्या है? कमेटी पार्टियों की, कॉफी पार्टियों की, आजाद ख्याल औरतों की जो एनजीओस बनाती हैं, पार्लरों में जाती हैं, जोड़े बनाती हैं, फिर जोड़े दिखाती हैं, एक दूसरे के देखने के लिए महफिलें बर्पा करती हैं, वो बंदा तो लगावे सुबह से शाम तक इसके जेवरात और इसके जोड़े बनाने के लिए, गधे की तरह वो काम कर रहे हैं, कोल्यू को बैल की तरह, और बस ये दिखाने के चक्कर में आज हमारे माशरे का बिल्कुल यही हाल है। अच्छा, उसने एक महफिल जो है वो बर्पा कर दी, हर एक के आगे तकियादार महफिलें हैं, शिशरत कैफ सरूर की महफिलें, बकवास वाली मुमल गुफ्तगु वहां के मौजूआत हैं, बेकार ला यानी गुफ्तगु, हर एक आगे उसने छुरी रख दी। फिर एन उस वक्त जब वो फल काट के खा रही थी, उसने यूसुफ अलैहिस्सलाम को इशारा किया कि उनके सामने निकला। आदाब मसनून आदाब खाने पीने के हवाले से ये बात मैं पहले भी कर चुकी हूँ यहाँ, क्योंकि छुरी की बात की जा रही है और छुरी से फल काट के खाने का तस्करा किया जा रहा है और इसकी नफी नहीं की जा रही, तो लिहाजा ये मैं बताती चली जाऊं कि खाने के लिए सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो हाथ से खाना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना तनावल फरमाते थे तो आप अपने दस्ते मुबारक से खाना तनावल फरमाते थे। आदाब जिंदगी में बहुत वजाहत से बात कर चुके हैं। और आप जब खाना तनावल फरमाते थे तो अपनी इन पहली दो उंगलियों के साथ और इस अंदाज में कि सालन या खाने के साथ उंगलियों के पहले दो पूर या कम से कम एक या दो पूर से ज्यादा खाना जो है ना वो बाकी हाथ को गंदा ना करे। बहरहाल हम आदाब जिंदगी में ये सब चीज वजाहत से पढ़ चुके हैं, लेकिन जहां सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दस्ते मुबारक से खाना सुन्नत से साबित है, वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में छुरी के साथ गोश्त काट खाने की सुन्नत भी साबित है। तो गोया आपने हयात तैयबा में बहुत से वाकयात हज़रत आयशा हज़रत तफ़सीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के रवायात से साबित हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे, ऊँट का गोश्त बनाया गया या मेढे का गोश्त जो है वो पकाया गया और आप तशरीफ़ फरमा थे और आपने गोश्त को छुरी से काटा और आपने तनावल फरमाया। गोया छुरी वगैरह या चमचे का इस्तेमाल करना मकरूह नहीं है, जायज़ है, इजाजत है, मकरूह नहीं है और मना नहीं किया गया और सुन्नत से साबित है, ये अपनाया जा सकता है। हाँ, हाथ से खाना अलबत्ता अफजल और मुस्तहब होगा और सुन्नत के मुताबिक होगा, लेकिन ये कहना कि इन चीज़ों का इस्तेमाल मना है या नाजायज है या हराम है या मकरूह है, ये तसव्वुर नहीं है, सुन्नत में इन चीज़ों का तरीका साबित है। छुरी कांटे से, चम्मच वगैरह से खाया जा सकता है, लेकिन छुरी और कांटे दोनों से खाने के हवाले से एक बात मद्देनजर रखिएगा, क्योंकि जब छुरी कांटे से खाया जाता है तो अमूमन क्या हमेशा ही, और वो जो छुरी कांटे वाला बाबा अंग्रेज हमें सिखा गया वो तरीका भी टेबल एथिक्स में यही सिखा गया कि छुरी होती है सीधे हाथ में
کیونکہ کاٹنا اس سے جاتا ہے نا لیفٹ ہینڈ سے کاٹا نہیں جائے گا اور کاٹا ہوتا ہے فورک ہوتا ہے لیفٹ ہینڈ میں اسے تو باقاعدہ پکڑنے کے ایتھکس بھی سکھائیں کیسے انگلی ہوگی کیا ہوگا اسے سارے ٹیبل مینر سکھائیں بہرحال اس نے اصل ٹیبل مینر نہیں سکھایا چھری ہوتی ہے رائٹ ہینڈ میں کاٹا ہوتا ہے لیفٹ ہینڈ میں اور جب لکمے کو نوالے کو اسے کاٹا جاتا ہے تو لکما لیفٹ ہینڈ سے اس کانٹے سے منہ میں ڈالا جاتا ہے چھری کانٹے سے خود بذات خود کھانے میں کوئی قباحت نہیں ہے کھایا جا سکتا ہے ہاں اگر فرنگیوں اور انگریزوں کی اتباع کے لیے کھایا جاتا ہے تو وہ پسندیدہ نہیں ہوگا یا فخر اور تفاخر کرنے کے لیے کھایا گیا تو وہ بھی پسندیدہ نہیں ہوگا عاجزی اور انکساری کے لیے سنت کو اپنانے کے لیے سنت کی دعوت دینے کے لیے اگر وہ ایسی محفل میں بھی کھایا گیا ہاتھ سے تو انشاءاللہ یہ سنتوں کی ترویج کا ذریعہ بنے گا بہرحال چھری کانٹے سے کھایا تو جائے گا لیکن اگر کھایا جائے گا تو وہ لقمہ کاٹنے کے بعد چھری کو رکھ دیا جائے گا کانٹے کو سیدھے ہاتھ ملیں گے اور پھر لقمہ منہ میں ڈالا جائے گا کیونکہ بائیں ہاتھ سے کھانا اور بائیں ہاتھ سے لقمہ ڈالنے کی حدیث میں سختی سے ممانعت موجود ہے اور آپ نے فرمایا کہ جو شخص بائیں ہاتھ سے کھانا کھاتا ہے شیطان اس کے کھانے میں اس کے ساتھ شامل ہو جاتا ہے تو اس ادب کو بہرحال ہمیں اپنی زندگی میں دھیان میں رکھنا ہے اچھا جی وہ عورتیں پل کاٹ کے کھانے لگی ہیں اب اس میں مصروف ہیں تو عزیز مصر کی بیوی نے یوسف علیہ السلام غلام ہے نا اشارہ کیا کہ سامنے آ جا جب ان عورتوں کی نگاہ اس پر پڑی تو وہ دھنگ ہو کر رہ گئیں یہ واحد موقع ہے پوری سورہ یوسف میں جہاں کس چیز کا تذکرہ ہلکا سا طریقے سے پوشیدہ طریقے سے آ رہے حسن یوسف کا تذکرہ پوری صورت میں نہیں ملے گا صرف یہ ہلکی سی نشانی ہے حسن یوسف کی پوری کی پوری صورت میں حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن کے بجائے کس چیز کا ان کے احسان کا تذکرہ ہے ان کی حسن سلوک کا حسن اخلاق کا حسن معاملات کا تذکرہ ہے یہ واحد ایک موقع ہے جس میں ڈائریکٹلی نہیں انڈائریکٹلی ایک پوشیدہ اور مبہم سے طریقے سے حسن یوسف کی علامت نظر آ رہی ہے اس پر نگاہ پڑی تو وہ دھنگ رہ گئی اور اپنے ہاتھ کاٹ بیٹھی اور بے ساختہ پکار اٹھی ماشاء اللہ یہ شخص انسان تو نہیں ہے یہ تو کوئی بزرگ فرشتہ ہے عزیز کی بیوی نے کہا دیکھ لیا نا یہ وہ شخص ہے جس کے معاملے میں تو مجھ پر باتیں بناتی تھی بے شک میں نے اسے رجھانے کی کوشش کی تھی مگر یہ بچ نکلا اگر یہ میرا کہنا نہیں مانے گا تو قید کیا جائے گا اور بہت ذلیل و خوار ہوگا لیں جی یہ تو پیچھے کہہ رہی تھی کہ اس نے مجھے رجھانے کی کوشش کی ہے اب کہہ رہی ہے کہ میں نے کیا وہ جو عربی کا مقولہ ہے نا وہ کیا کہتے ہیں مصرع عربی کا درو کو حافظہ نہ باشت جھوٹ بولنے والے کا حافظہ کچھ نہیں ہوتا کبھی کچھ کہتا ہے کبھی کچھ کہتا ہے اصل میں جھوٹ بولنے والا ایک جھوٹ تھوڑا بولتا ہے ایک جھوٹ بولنے والے کو پھر ایک جھوٹ کی لڑی بولنی پڑتی ہے اپنے جھوٹ کو چھپانے کے لیے اور وہ ایک تھوڑا بولتا ہے وہ تو آدھی مجرم ہے ایک کے ساتھ بھی جھوٹ دوسرے کے ساتھ بھی جھوٹ اس نے 20 معاملوں میں 20 جھوٹ بولے رکھتے ہیں اس سے کیا پتا میں نے کس کو کیا کہا میں نے کس کو کیا کہا جھوٹے کا حافظہ کوئی نہیں ہوتا کبھی ایک بات کہتا ہے کبھی دوسری بات کہتا ہے اب پہلے خود ہی کہتی تھی کہ میرا قصور نہیں ہے اس کا قصور ہے اب خود ہی کہنے لگی کہ میرا قصور ہے اور پھر دیکھیں کہ معاشرے کا حال کیا ہے کہتی ہیں اگر میری بدکاری کی دعوت پر یہ ربائک نہیں کہے گا اور میری بات نہیں مانے گا تو قید کیا جائے گا یوسف علیہ السلام نے کہا ہاں تکلیف میں کس کو پکارا جاتا ہے کتنی بڑی آزمائش آتی ہی چلی جا رہی ہے تکلیف میں کس کو پکار رہے ہیں جن کو رب کی پہچان ہے رب کی برخان ہے رب کی طرف پلٹ رہے ہیں کیونکہ ٹالنے والا کون ہے رب ہے نا اے میرے رب مجھے قید منظور ہے بنسبت اس کے کہ میں وہ کام کروں جو یہ لوگ مجھ سے چاہتے ہیں اگر تو ان کے چالوں کو مجھ سے دفع نہیں کرے گا تو میں ان کے دام میں پھنس جاؤں گا اور جاہلوں میں شامل ہو جاؤں گا حضرت یوسف علیہ السلام کی سنت با حیا ہونا حیا دار ہونا حضرت یوسف علیہ السلام کی سنت ہے اور با حیا ہو کر کیا مانگ رہے ہیں رب کی طرف مانگ رہے ہیں اپنی حیا کی تکمیل اور اس عمل پر ثابت قدمی کرنے کے لیے اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں اور آج یہ دعا بھی بہت خوبصورت سی دعا ہے وَإِلَّا فَصْرِفْ أَنِّي قَيْدَهُنَّ أَصْبُ عَلَيْهِنَّ وَأَكُمْ مِنَ الْجَاهِلِينَ آج بس اوقات جب ہم میں سے کچھ لوگ دین کے رستے پر چلنے لگتے ہیں تو مخالفتیں آتی ہیں حیا کا لبادہ اوڑھتے ہیں حیا کا لباس اوڑھتے ہیں حیا کا پیمانہ اپنی زندگی میں شامل کرتے ہیں تو آج کے اس بے حیائی کے معاشرے میں مذاق استہزاء تنقید کرٹیسزم اور بڑی بڑی چالیں اور بڑی بڑی مخالفتوں کے عنصر اس وقت مانگنے کی دعا کیا ہے
بےحیائی کی دعوتیں دی جاتی. ایک خاتون باحیا لباس پہنتی ہے, بےحیائی کی محفلوں میں بچی جانے کا انکار کر دیتی ہے, بےحیائی کی دعوتوں کا انکار کرتی ہے, بےحیائی کی صحبتوں میں جانے کا انکار کرتی ہے, اپنی لحیا کا لباس اتارنے کا انکار کرتی ہے, جو لوگوں کی آنکھوں میں کٹک رہا ہوتا ہے, برا لگتا ہے ان کو وہ بے حیائی سے بچا ہوا لباس. لوگ مذاق کرتے ہیں, تنقید کرتے ہیں, دھمکیاں دیتے ہیں, خوف زدہ کرتے ہیں, بہت کچھ ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں. اس وقت کیا دعا کرنی ہے؟ اللہ اگر تو ان کی چالوں کو مجھ سے پھیرے گا نہیں تو پھر میں ان کے دام میں پھنس جاؤں گا اور میں بھی جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا. بہت خوبصورت دعائیں. کبھی زندگی کے ایسے مرحلے میں پھنس جائیں اور لگے کہ ان کی چالیں اتنی طاقتور ہو گئی ہیں کہ کہیں میں ان کی چال میں پھنس کے اللہ کی نافرمانی کر کے بے حیائی کی طرف مائل نہ ہو جاؤں, تو اس وقت مانگنے کے لیے بہت خوبصورت دعا. اور پھر کیا پتہ چل رہا ہے؟ بے حیائی میں شامل ہونا, فحاشی بدکاری بے حیائی میں کی دعوت پر لبیک کہنا کس کا رویہ ہے؟ پڑھے لکھوں کا جاہلانہ رویہ. آج ہمارا معاشرہ کیا کہتا ہے؟ آج ہمارے معاشرے میں جو ماہیا ہے اس کو جاہل کہا جاتا ہے, اس کو ان پڑھ کہا جاتا ہے, اس کو گوار کہا جاتا ہے. یہی تو چالیں ہیں ان چالوں سے بچنے کے لیے, یہ افیکٹو ترین دعائیں. اللہ ہم اس دعا کو یاد رکھنے اور اللہ اس رویے اور اس عمل پر عامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ یہ دعا مانگ کر جب ہم تیری طرف پلٹے تو اللہ ہمیں اپنا بھی بنا لینا, اللہ ثابت قدم بھی دے دینا, ثابت قدمی بھی دینا, اللہ ہمارے دلوں کو سکینہ بھی دینا, اور اللہ وہ ان چالوں کو اپنی خاص نصرت اور معاونت کے ساتھ ان چالوں کو ہر ایسے مستقیم سے ٹال بھی دینا. حضرت یوسف علیہ السلام نے دعا کی کہ اگر تو نے ان چالوں کو مجھ سے دفع نہ کیا تو میں ان میں پھنس جاؤں گا, جاہلوں میں شامل ہوں گا. جب مانا تب دعا مانگی, اپنی حیا کے پیمانے پر بچنے کی دعا مانگی, تو کیا کیا؟ اللہ نے, اس کے رب نے اس کی دعا قبول کر دی اور ان عورتوں کی چالیں اسے دفع کر دی. بے شک وہی تو ہے جو سب کچھ سنتا اور سب کچھ جانتا ہے. حیا پر قائم رہنے کے لیے جب کوئی دعا کرتا ہے تو وہ رب جو مجھے اور آپ کو حیا کے طریقے سکھاتا ہے, مجھے اور آپ کو حیا کی حدود کا لبادہ پہناتا ہے, میرے اور آپ کے لیے حیا کی حدود نصب کرتا ہے, وہ حیا پر قائم رہنے کی دعا کرنے والوں کے لیے ان کی دعا ضرور سنتا ہے. اللہ ہماری یہ دعائیں ہمارے حق میں اور ہماری اولادوں کے حق میں قبول فرما. پھر ان لوگوں کو یہ سوجی کہ ایک مدت تک اسے قید کر دیا, حالانکہ وہ اس کی پاک دامنی اور خود اپنی عورتوں کے بری اتوار کی سری نشانیاں دیکھ چکے تھے. کیا ہوا تھا؟ جب عزیز مصر نے اپنی بیوی کے معاملے میں ساری رودات دیکھی تھی, سرکمسٹانشل ایویڈنسز دیکھی تھی, اسے پتا چل گیا تھا کہ گناہ حضرت یوسف علیہ السلام کا نہیں ہے, بیوی کا ہے. تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ بیوی کو برا بھلا کہا تھا. تو یہ اس کی کیفیت ہے نا, بیوی کو برا بھلا کہا تھا, یا اس کو سزا دی تھی, یا اس کو کوئی مارا پیٹا تھا, یا لان تان کیا تھا, یا حضرت یوسف علیہ السلام کیا کہا تھا؟ یوسف علیہ السلام تو ان کو درگزر کر دے, اس کو اگنور کر دے, اور بی بی چل تو اپنے گناہ کی معافی مانگے. دیٹ واز اول فنشڈ, ختم ہو گئی تھی رودات. اب یہاں پہ کیا ہوا؟ معاشرے کا حال نظر آ رہا ہے. کھلی چھٹی کن کو تھی؟ معاشرے میں آزاد کون تھے؟ معاشرے میں جو بے حیائیاں کر رہے تھے, جو فحاشی کرتے تھے, جو اریانی کرتے تھے, جو گناہ کے کام کرتے تھے, جو معصیت پیش آتے, وہ معاشرے میں دندناتے تھے, وہ معاشرے میں طاقتور تھے, وہ معاشرے میں آزاد تھے, وہ معاشرے میں بے لگام تھے. اور جو حیا کا لبادہ اوڑھنے والے تھے, جو با حیا تھے, وفادار تھے, امانت دار تھے, شکر گزار تھے, ان کو پابند سلاسل کیا جاتا تھا. یہ وہ معاشرہ تھا جو تعاونوا علی الاسم والعدوان کا لبادہ اوڑھے ہوئے تھا. یہ وہ معاشرہ ہے, یہ وہ رنگ ہے جو آج ہمیں معاشرے میں بہت عام نظر آتا ہے. آج طاقت کس کی ہے, عہدہ کس کا, اقتدار کس کا ہے؟ جو ناچتے ہیں, جو نتواتے ہیں, جو گاتے ہیں, لوگوں کو گانا گانے کی ترویج دیتے ہیں, اور جو ایسی محفلیں برپا کرتے ہیں, وہ حکومتوں اور عہدوں اور اقتدار کے ضامن بن کے, انقلاب کے ضامن بن کے, لوگوں کے آنکھوں کو مسحور کر کے, ان کے دلوں کو مسحور کر کے, بے حیائی کے نعرے لگا کر آج کامیاب بننے والے. آج ہمیں حقیقت نظر آ جائے, اللہ اس قوم کو آج اپنا حقیقی حل نظر آ جائے, اور اللہ قرآن اور حدیث کی دعوت اس معاشرے تک پہنچانے کی ہمیں اللہ توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.